गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू न्यूज़ मॉर्निंग। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और नाज़रीन, आज का दिन फर्जंदान इस्लाम के लिए बहुत अहमियत का दिन है। आज लाखों की तादाद में शमाए तौहीद के परवाने फर्जंदान इस्लाम आज फरीज़ा हज अदा करेंगे। और आपको पता है कि ये जो हज होता है इसको दुनिया का सबसे बड़ा इज्तिमा भी कहा जाता है, जहाँ पर करोड़ों लोग इकट्ठे होंगे। बिल्कुल बिल्कुल। और सबसे बड़ी गैदरिंग होती है। इसके अलावा जो इस हज का पैगाम है वो बड़ा यूनिक पैगाम है, बड़ा आफाकी पैगाम है। वो पैगाम ये है कि आप देखें कि एक ही लिबास, मुख्तलिफ वतनियत से लोग ताल्लुक़ रखते हैं, मुख्तलिफ ज़ातों से, मुख्तलिफ ममालिक से, मुख्तलिफ ज़बानों से उनका ताल्लुक़ होता है। और लेकिन सबकी ज़बान पर एक ही विर्द होता है, एक ही नारा होता है और सबका यूनिफॉर्म भी एक होता है। हाँ। इतनी यूनिफॉर्मिटी होती है और इसका पैगाम ये होता है कि तमाम मुसलमान बराबर हैं, तमाम इंसान बराबर हैं। जिस तरह आखिरी खुतबा हिज्जतुल विदा में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, किसी गोरे को किसी काले पर कोई फौकियत हासिल नहीं है, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फजीलत हासिल नहीं है। तो यही इस हज का खूबसूरत पैगाम है। तो वो सिर्फ तकवा की बुनियाद पर है और तकवा हमें यही सिखाता है कि हम सब्र पैदा करें अपने अंदर, और इसके साथ जो अपने मुसलमान भाई हैं जो हमारे साथ मौजूद हैं उनके साथ हम इखलाक के साथ पेश आएँ। और अब तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 25 लाख से लोग कहा जा रहा था कि इस बार हज से 25 लाख से लोग तजावुज़ कर सकते हैं फरीज़ा हज की अदायगी के लिए। और सऊदी अरब इन सब की मेहमान नवाजी कर रहा है। हर वतनियत से, हर कौमियत से लोग यहाँ पर मौजूद हैं। और उसके बाद ये जो सुन्नत इब्राहिमी अदा की जाएगी और उसके बाद ये तमाम प्यारे अपने घरों को लौटेंगे। और बहुत ही खुशकिस्मत है वो लोग, स्पेशली अब हज जितना एक्सपेंसिव हो चुका है इस महंगाई के दौर में, उसके बाद ये हज की मुश्किलात बर्दाश्त करना, और उसके बाद आप अपने मुल्क से दूर हैं, आप अपने प्यारों से दूर हैं और वहाँ पर आप फरीज़ा हज की अदायगी में हैं। तो दिल खोल कर जो वहाँ पर हाजी मौजूद हैं वो इस्लाम के लिए, अमन के लिए, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के लिए। और जब आप खुतबा जो हज सुनते हैं ना, जो खुतबा दिया जाता है उसमें भी सिर्फ दर्स अगर दिया जाता है तो वो आपस में प्यार, मोहब्बत, भाईचारा, अमन का दर्स दिया जाता है। और इस्लाम के साथ जो गलत बातें मंसूब की जाती हैं उसके बारे में बताया जाता है पूरे अक़वाम आलम को कि इस्लाम तो अमन पसंद दीन है, इस्लाम तो हर किसी को वेलकम करता है। इस्लाम में किसी भी किस्म की ज़रा सी भी रत्ती बराबर गुंजाइश नहीं है कि कोई भी दहशत फैलाई जा सके या किसी को कोई ज़बरदस्ती किसी पर की जा सके। एक मिनट के लिए हज के इन मनाजिर पर नज़र डालिए। एक जैसा लिबास होता है, बिल्कुल एक ही ज़बान पर विर्द होता है, एक ही नारा होता है। और मुख्तलिफ वतनियत के लोग, दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से आए हुए लोग मुख्तलिफ ज़बानें बोलते हैं। ज़बान भी उस वक्त सबकी एक हो जाती है, उस वक्त सबका लिबास भी एक हो जाता है, बिल्कुल सफ़ेद लिबास होता है। तो इसका सबसे बड़ा पैगाम ये है कि सब मुसलमान बराबर हैं। ये जो हमने आपस में एक दूसरे को ज़ातों पातों में तोला हुआ है और इन चीज़ों में तोला हुआ है, तो इसका रद्द होता है इस इज्तिमा में। तो आज जो है फरीज़ा हज की अदायगी, लाखों फर्जंदान इस्लाम वहाँ पर मौजूद हैं। आज वो इस वक्त जो है हज के रुकन आज़म वकूफ़ अराफा के लिए मैदान अराफात में जमा हो रहे हैं और ज़ोहर की नमाज के बाद पहला खुतबा हज जो है वो दिया जाएगा। मनासिक हज साथ साथ अदा होते रहेंगे और उसके बाद इस तरह से हज की मंजिलें जो हैं वो तय होती रहेंगी। दुआ है उन तमाम प्यारे मुसलमान बहन भाइयों के लिए जो कि फरीज़ा हज की अदायगी करें कि आप बखैरियत वहाँ पर फरीज़ा हज की अदायगी करें और उसके बाद वापस अपने वतन को लौटें और अब मुल्क के पाकिस्तान के लिए ख़ास तौर पर खुसूसी दुआएं मांगे। अब आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ते हुए हम स्पेशल बहुत अहम दिन था, DGISPR ने बहुत अहम गुफ्तगू बड़ी लॉन्ग प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, बड़ी बेसब्री से सबको इंतज़ार था क्योंकि बहुत से शकूक शुबात थे। कल फाइनली जो है वो पाक फ़ौज के जो ISPR है उनके डायरेक्टर मेजर जनरल की जानिब से प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है DGISPR की जानिब से। और 9 मई के हवाले से एक बड़ा इबाम पाया जा रहा था, मिलिट्री कोर्ट्स में मुकदमा चले, सिविल कोर्ट्स में मुकदमा चले। अगर मिलिट्री कोर्ट्स में मुकदमा चलते हैं तो फिर किस किस्म के आगे चलकर ट्रायल कोर्ट में किस किस का सामना करना पड़ेगा। सबसे अहम चीज़ जो कल की उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में थी ना, 9 मई के हवाले से पहले भी बहुत ज़्यादा बातें हो रही थी, लेकिन DGISPR ने बताया है कि हमारा इदारा खुद एहतसाबी पर यकीन रखता है और खुद एहतसाबी का अमल का, इसका खुद एहतसाबी का मुजाहरा करते हुए उस पे एक लेफ्टिनेंट जनरल समेत 3 अफसरान को नौकरी से पर भी जो बर्खास्त है किया मुकदमात तो ये खुद एहतसाबी की एक बड़ी मिसाल है। मजीद उन्होंने क्या कहा आपको दिखाते हैं।
ایک مفصل اور ڈیلیبریٹ احتسابی عمل کے بعد ان کورٹ آف انکوائریز کی سفارشات کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا کہ جو متعلقہ ذمہ داران گیرزنز، فوجی تنصیبات، جی ایچ کیو اور جناح ہاؤس کی سیکیورٹی اور تقدس کو برقرار رکھنے میں ناکام ہوئے، ان ذمہ داران کے خلاف تادیبی کارروائی عمل میں لائی گئی ہیں۔ 3 افسران باشمول ایک لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے کے افسر کو نوکری سے برخاست کر دیا گیا۔ آپ کو ان سزاؤں سے یہ اندازہ ہوگا کہ فوج کے اندر خود احتسابی کا عمل بغیر کسی تفریق کے مکمل کیا جاتا ہے۔ تو یہ گفتگو آپ نے ملاحظہ کی، اور یقیناً کوئی بھی ادارے ہوں ان میں اصلاح کی بات تب تک نہیں آ سکتی جب تک وہ خود احتسابی پر گامزن نہیں اور ہوتے ہیں۔ اچھا میں بتاؤں کہ ہمارے فوج کی سب سے جو اسٹیبلشمنٹ کا ادارہ ہے، جو سب سے خوبصورت بات لگتی ہے وہ یہ ہے کہ سسٹمیٹک ہے، آرگنائزڈ ہے، منظم ہے۔ باقی تمام اداروں کی طرح اس میں کوئی اتنی ہیر پھیر نہیں ہے، مطلب ایک سسٹم کے تحت چلتے ہیں اور بہت ہی آرگنائزڈ۔ اگر ملک پاکستان میں کوئی ادارہ ہے تو وہ آئی گیس پاک فوج ہی ہے، جو سب کچھ ایک سسٹمیٹک وے میں، ایک اسموتھ وے میں چلتی ہے، بڑے چھوٹے سب کے لیے قانون برابر یقیناً، ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ پاک فوج اپنے حصے کا تو کردار ادا کرتی ہے، لیکن زلزلہ ہو، سیلاب ہو، طوفان ہو، کوئی بھی قدرتی آفات ہوں تو سب سے آگے جو خود کو والنٹیرلی پیش کرتے ہیں اس قوم کی رہنمائی کے لیے، اس قوم کی خدمت کے لیے، جو سب سے آگے ہوتے ہیں فرنٹ فٹ پر، تو وہ پاک آرمی کے جوان ہی ہوتے اور ہیں اسی پر جو بات ہمارے لیے یہ سب کچھ کرتے ہیں۔ ایگزیکٹلی، اور اسی پر بات کرنے کے لیے جنرل ریٹائرڈ نعیم خالد لودھی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ کل کی ڈی جی آئی ایس پی آر کی جو پریس کانفرنس ہے ان پر اس حوالے سے ان سے بات کرتے ہیں۔ جنرل صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے۔ اس پریس کانفرنس کے حوالے سے میں خاص طور پر جاننا چاہوں گی کہ 9 مئی کے سانحے کے بعد اس پریس کانفرنس کے مقاصد کیا تھے، اور آپ کیا دیکھتے ہیں کہ کتنے صحیح موقع پر یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے؟ جو ابہام بہت زیادہ پایا جا رہا تھا سیاسی حلقوں میں، کیا وہ اس سے کچھ دور ہوگا؟ جی بہت شکریہ۔ ہاں، اس میں تو کوئی شک نہیں کہ ان کا لہجہ بڑا کرخت تھا اور چہرہ بالکل سپاٹ تھا، جس کا اگر میں انگریزی میں ترجمہ کروں تو وہ یہ بنتا ہے کہ وی مین بزنس۔ اور پھر کچھ جو سوال تھے لوگوں کے ذہنوں میں وہ بالکل انہوں نے واشگاف طور پہ ان کا جواب دے دیا۔ کہ ایک بہت بڑا سوال اٹھتا تھا کہ جب یہ لوگ حملہ آور ہو رہے تھے، جو بھی وہ تھے، تو اس وقت فوج کا اپنا ریئیکشن کیوں نہیں آیا؟ تو اس میں انہوں نے کہا کہ جس نے جو کوتاہی کی ہے ان کو سخت سزائیں دی گئیں، اور جو انہوں نے بتائیں وہ تو میں نے کبھی سنی نہیں، بہت سخت سزائیں ہیں۔ ایک کور کمانڈر کو گھر بھیجنا، اس کے ساتھ 2 اور آفسرز کو گھر بھیجنا، 3 میجر جنرلز کے خلاف تادیبی کارروائی کرنا، ان کے ساتھ 15 اور آفسرز ہیں۔ ایک تو اس سوال کا جواب کلیئر آ گیا۔ دوسرا جو ایک سوال آج سپریم کورٹ نے اٹھایا تھا وہ یہ جاننا چاہ رہے تھے کہ کہیں ان سیولینز کا آلریڈی ٹرائل شروع تو نہیں ہو گیا ملٹری کورٹس میں۔ اس کا بھی واشگاف جواب ہمیں مل گیا کہ ٹرائل آلریڈی شروع ہو چکا ہے، اور یہ پہلے سول کورٹس میں گیا تھا، ان کی ریکمنڈیشن پر یہ واپس آیا ہے ملٹری کورٹس میں۔ اور ملٹری کورٹس کے بارے میں بھی انہوں نے بتا دیا کہ وہ جو پہلے سے قائم اسٹینڈنگ کورٹس جن کو کہتے ہیں، وہ میں چونکہ فوج میں رہا ہوں مجھے معلوم ہے کہ کافی ساری کورٹس جو ہیں وہ چونکہ کسی بھی وقت کوئی مسئلہ کھڑا ہو سکتا ہے، اس کا نوٹیفیکیشن ہر سال ہو جاتا ہے، اور وہ اسٹینڈنگ کورٹس ہوتی ہیں، ہر وقت موجود ہوتی ہیں، تو اس لیے ان کے لیے کوئی اسپیشل نوٹیفیکیشن کی ضرورت نہیں ہوتی۔ تو وہاں پر یہ مقدمات چل رہے ہیں، 100 سے اوپر لوگوں کا مجھے پتہ چلا ہے کہ چل رہے ہیں۔ ایک اور ابہام جو لوگوں کے ذہنوں میں تھا کہ کیا واقعی کسی ایکس آرمی چیف کے سے ریلیٹڈ کچھ لوگ جو ہیں وہ پکڑے ہوئے، تو انہوں نے بتایا کہ جی 2 4 سٹارز کے ایک شاید بہو ہے، ایک شاید داماد ہے یا نواسی ہے، ایک اور ایک داماد ہے، تو وہ ان کی بھی بات کی۔ ایک 3 سٹار کی بیگم صاحبہ کو پکڑا ہوا ہے اسی سلسلے میں، وہ بھی انہوں نے، تو ساری باتیں جو تھیں انہوں نے کلیئر کر دی اور کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں رہنے دی۔ تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں اچھا کہ سر، یہ بتائیں کہ پاک فوج کے حوالے سے جو باتیں کی جا رہی تھی، جو ایک کیا جا رہا تھا، آپ سمجھتے ہیں کل کی ان کی اس گفتگو کے بعد وہ اس کا بھرپور جواب دے دیا گیا ہے؟ اور کیا آپ سمجھتے ہیں کہ جو ایک ملٹری کورٹس کے حوالے سے ایک عالمی دباؤ کی کچھ باتیں ہو رہی تھی، عالمی دباؤ تھا، اب یہ جو کل کے حوالے سے تمام چیزیں واضح کی ہیں ڈی جی آئی ایس پی آر نے، یہ تاثر بھی ختم ہوگا؟ جی میرا خیال دیکھیں، انٹرنیشنل کمیونٹی کے تو آپ کوئی جواب نہیں دے سکتے،
وہ تو آپ یہ کر سکتے ہیں کہ جو آپ کے اپنے انٹرسٹ میں ہے وہ کام کرے، لیکن میرا اپنا خیال یہ ہے کہ اس کا فیصلہ سپریم کورٹ کے ورڈکٹ سے ہوگا، رائٹ. اور مجھے یقین ہے کہ فوج جو ہے سپریم کورٹ کا ورڈکٹ مانے گی. وہ حکومت کی طرح نہیں ہے کہ بھی جو بھی سپریم کورٹ کہتی رہے انہوں نے اپنا ہی کام کیے چلے جانا ہے. تو مجھے لگتا یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کا ورڈکٹ آ گیا کہ سویلینز کو ٹرائی نہیں کیا جا سکتا فوجی کورٹس میں، تو شاید یہ مقدمات رک جائیں اور کسی اور کورٹ میں چل جائیں. یہ میرا اندازہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے. تو جہاں تک انٹرنیشنل کمیونٹی ہے وہ تو ایسے وہ اس قسم کی پریس کانفرنسز کے نتیجے میں ان کی سوچ تو تبدیل نہیں ہوتی. لیکن سپریم کورٹ پہ یہ پریشر ضرور پڑ گیا ہے میری نظر میں. یہ چونکہ سب جوڈس معاملہ میں زیادہ بات نہیں کر سکتا کہ پہلے ہی جب ان کو پتہ چل گیا کہ یہ تو مقدمے پہلے ہی چل رہے ہیں تو پھر وہ کس قسم کا ورڈکٹ دیتے ہیں. آپ یہ دیکھیے وہ ورکرز ہیں، آپ دیکھیے کہ جو ورکرز تھے، جو پروٹیسٹر تھے، ان کے خلاف تو اب ملٹری کورٹس میں مقدمات چلیں گے اور ان کے خلاف ٹرائل سٹارٹ بھی ہو گیا ہے، لیکن جو اس کے ماسٹر مائنڈ تھے، جو منصوبہ سازی میں ملوث تھے، ان کے خلاف کارروائی کب سے شروع ہوگی؟ لیکن یہ ایک تو یہ معلوم نہیں ہے کہ وہ جو 100 سے اوپر لوگ ہیں کیا ان میں کوئی منصوبہ ساز بھی ہیں یا نہیں ہیں، یہ تو کلیئر نہیں ہے. لیکن اگر منصوبہ سازوں کے سلسلے میں آپ کے ذہن میں ہے کہ جو نمبر 1 جس کو سمجھتے ہیں یا ہم سمجھتے ہیں یا آپ سمجھتے ہیں، تو وہ بھی مجھے لگتا ہے کہ اس پریس کانفرنس کے جو ٹون سے پتہ چلتا ہے کہ وہ بھی شاید جلد ہی ہوگا. اس میں میری صرف 1-2 گزارشات ہیں جو میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں. ایک تو یہ کہ اس میں تو کوئی شک نہیں کہ بڑی سرعت کے ساتھ جو انوالو تھے فوج کے اپنے لوگ جنہوں نے کوتاہی کی تھی ان کو سزائیں دی گئیں. لیکن میرا خیال ہے کہ یہ سوال بنتا ہے کہ پتہ کیا جائے کہ پولیس جن کی یہ بنیادی رسپانسبلٹی ہے لا اینڈ آرڈر شہر کا، اور وہ پولیس خاص کر پنجاب کی جو کہ کسی ایک تنکے کو بھی نہیں ہلنے دیتی، پتے کو بھی نہیں ہلنے دیتی، وہ کہاں تھی؟ اور وہ جو کینٹ کے ایس پی ہیں اور جو ڈی آئی جی ہیں لاہور کے، ان کے بارے میں کوئی تفتیش ہو رہی ہے؟ ضرور ہو رہی ہوگی میرے اپنے خیال میں، یہ جاننے کی ضرورت ہے. پھر فائر بریگیڈ جب آگ لگائی جا رہی تھی مختلف جگہ پر، تو جو ہر جگہ فائر بریگیڈ موجود ہے، کینٹ میں فائر بریگیڈ 2-3 موجود ہیں، تو وہ کیا کر رہی تھی؟ تو یہ تھوڑا سا کرنے کی ضرورت ہے. ایک اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ چونکہ ہم سب جانتے ہیں، اس میں کوئی شک نہیں کہ جو جرم ہوا ہے 9 مئی کا، اچھا سر یہ بتائیں کہ کیونکہ آپ کو بھی معلوم ہے کہ جو ملٹری کورٹس کا کیس ہے یہ سپریم کورٹ میں چل رہا ہے، تو کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے بڑی کھل کر بات کی ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی، اور جو ان کی گفتگو ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ ڈی جی آئی ایس پی آر کی یہ جو کل کی گفتگو ہے یہ اس کیس پر اثر انداز ہو سکتی ہے؟ ہاں دیکھیں تھوڑا سا فرق ہوتا ہے سول کورٹس اور ملٹری کورٹس میں. ملٹری کورٹس آپ کو پتہ ہے کہ صبح شام جب بیٹھ جاتے ہیں وہ، تو وہ پھر ایسا نہیں ہوتا، وہ صبح 7 بجے سے کام شروع کرتے ہیں، رات کے 9 بجے اٹھتے ہیں اور اگلے دن پھر صبح 7 بجے شروع کر دیتے ہیں. تو اس میں تیزی میں بعض اوقات درستگی جو ہے وہ تھوڑی کم ہو جاتی ہے، لیکن بڑے اچھے طریقے سے کوشش کرتے ہیں. ان کو جو جن لوگوں پر الزام ہوتا ہے ان کو اپنے لائرز رکھنے کا اجازت ہوتی ہے، لائرز اپنی بات چیت کر سکتے ہیں. اور ایک اور شارٹ کٹ ہے اس میں، اور وہ یہ جیسے ابھی انہوں نے اپنے لوگوں کو جو سزائیں دی ہیں اس میں ایک سمری ڈسپوزل کا قانون ہے فوج میں. جو فوجیوں پر جب مقدمے چلائے جاتے ہیں وہ جب سارے شواہد اکٹھے کر لیتے ہیں تو کنفرنٹ کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ مانتے ہیں تو ہم آپ کو سمری ڈسپوزل کرتے ہیں، اگر آپ یہ نہیں مانتے تو پھر ہم آپ کا آگے ٹرائل پروسیڈنگز چلیں گی. تو وہ اتنے اگر اوور ویلمنگ شہادتیں ہوں تو اکثر وہ مان جاتے ہیں کہ یہ آپ ہمارا سمری ٹرائل ہی کر لیں، کیونکہ ان کو خدشہ ہوتا ہے کہ شاید زیادہ سزا ملے گی. بہت شکریہ سر آپ کا. اور اس حوالے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جتنے سے پہلے ابہام پائے جا رہے تھے اور آرمی کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی تھیں ملٹری کورٹس کے قیام کے اوپر، اس کے ملٹری کورٹس کی شفافیت کے اوپر سوالات اٹھائے جا رہے تھے، تو کل ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح کہا کہ جن کے بھی کیسز، جن سویلینز کے کیسز اس کورٹ میں چلیں گے، نہ صرف ان کو حق اپیل ہوگا، اپیل کا حق ہوگا، بلکہ وہ اس کے خلاف سپریم کورٹ میں بھی جا سکتے ہیں. تو کسی کو کوئی پریشان ہونے کی ضرورت نہیں. انہوں نے کہا کہ ہم نے تمام چیزوں کو میک شور کرنے کے بعد ہی یہ کیسز ملٹری کورٹس میں منتقل کیے ہیں. ناظرین سلسلہ جاری ہے پروگرام میں، ابھی وقت ہوا ایک بریک کا.
ब्रेक के बाद आपको खुश आमदीद कहते हैं और अभी बात करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर जो लार्जर बेंच बार बार तश्कील पाता है कि जो सानेहा 9 मई हुआ उसके बाद इन तमाम लोगों के खिलाफ जो कार्रवाई होगी वो मिलिट्री कोर्ट्स पे होगी या फिर सिविलियन कोर्ट्स में होगी, इस पर जो बेंच बनाया जाता है वो बार बार टूट फूट का शिकार होता जा रहा है। ये कोई पहली बार नहीं हुआ, ये तीसरी बार ऐसा हुआ है और फिर से एक बार बेंच टूट गया है। दरख्वास्तों पर तीसरी समाअत के मौके पर ये बेंच टूटा है। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जो 7 रुकनी बेंच था, इसमें जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मुजाहिर नकवी और जस्टिस आयशा मलिक इस बेंच का हिस्सा थे। आपको याद होगा लास्ट टाइम जब ये बेंच टूटा था तब जस्टिस काजी फायज ईसा ने बोला था कि जब तक वो प्रोसीजर बिल जो है उस पर नहीं आ जाता होता तो उसके बाद। अच्छा, इस दफ़ा ये हुआ है कि जो अटॉर्नी जनरल थे जब वो रोस्टम पर आए तो उन्होंने वफाकी हुकूमत की जानिब से जस्टिस मंसूर अली शाह पर एतराज़ात उठा दिए। तो उसके बाद जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने खुद को इस बेंच से अलग कर लिया और फिर ये बेंच टूट गया। इसी पर मज़ीद मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ माहिर कानून और साबिक सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन मकसूद भुट्टो साहब मौजूद हैं। मकसूद भुट्टो साहब, बहुत शुक्रिया आपका। मकसूद भुट्टो साहब ये बताइएगा कि ये जो बेंच का बनना, ये फिर टूट जाना बार बार, आप तो माहिर कानून है, इसके ज़रा कानूनी पहलुओं पर रोशनी डालिएगा कि ये एक आम बात है, मामूल की बात है, गैर मामूली चीज़ है कि बेंच बनता है और फिर टूट जाता है, टूट फूट का शिकार हो जाता है? थैंक यू जी। मैं समझता हूँ कि जो सुप्रीम कोर्ट की में आपस में जो डिवीजन है वो तो मेरा ख्याल है सारी कौम को पता है, तो गो के थोड़ी बहुत डिवीजन होती है, मामूल होती है, लेकिन आजकल की जो डिवीजन है इस पे हमें अफसोस है बड़ा और हमें शर्मिंदगी है कि हमारी एपेक्स कोर्ट जो है वो बजाय इसके कि कौम को इंसाफ दे, इस मुआशरे को इंसाफ दे, वो आपस की जो इख्तलाफात हैं उससे ही फारिग नहीं होती, जिससे एक बज़ाहिर एक माहौल इस तरह का है कि शायद सुप्रीम कोर्ट के 2 धड़े। अब जहाँ तक आ गया बेंचों का बार बार टूटना बनना, इसके अब तक तो मैं ये जो मौजूदा बेंच जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से केस चल रहा है उसमें मंसूर अली शाह साहब का बड़ा उन्होंने वाज़ेह तौर पे बता दिया था और पता भी है सबको कि जस्टिस जवाद ख्वाजा साहब के साथ उनकी अजीजदारी है, तो उन्होंने गवर्नमेंट को बता दिया था कि भाई ये सूरत हाल है, अगर आपको कोई ऑब्जेक्शन है तो वो आप मुझे बता दें। तो गो के अटॉर्नी जनरल साहब ने उस वक्त ये इस पे कोई ना सिर्फ ऑब्जेक्शन को ना लिया बल्कि उन्होंने एतमाद का इजहार किया कि गवर्नमेंट के नुमाइंदा के तौर पर, ऑब्वियसली वो गवर्नमेंट की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं, तो उन्होंने कॉन्सेंट दी कि ठीक है जी आप हमें इस बेंच की तश्कील पे कोई इतराज नहीं। तो सब्सिक्वेंटली इतराज करना जो है ये बड़ा अफसोसनाक है और ये गैर मामूली बात है, इस तरह की जो दोबारा इतराज करना, एतमाद करने के बाद इतराज करना। मकसूद भुट्टो साहब, आपको क्या लगता है कि कल की DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसमें उन्होंने कहा है कि हमने ट्रायल शुरू कर दिए हैं, एक तरफ ये लार्जर बेंच है जो कि टूट फूट का शिकार है, उसके बाद चीफ जस्टिस कह रहे हैं कि हम उम्मीद करते हैं कि जब तक इस केस की समाअत चल रही है तब तक मिलिट्री कोर्ट्स में ट्रायल अभी स्टार्ट होंगे नहीं। मतलब ये तो दोनों इदारे आमने सामने नहीं आ गए। जी, ये बड़ी बदकिस्मती है कि इस वक्त हमारा हर इदारा जो है वो दूसरे की ना कोई रिस्पेक्ट का ख्याल रख रहा है, ना कोई उसको कोई स्पेस दे रहा है। और इसी तरह जुडिशरी किसी भी मुल्क के अपना आइन में या मुआशरे में इसलिए बनती है कि कोई भी अगर किसी शहरी को कोई इंडिविजुअल तकलीफ हो या कलेक्टिव फंडामेंटल राइट्स की बात हो तो उनकी रिड्रेस के लिए हम कोर्ट्स में जाते हैं। अच्छा भुट्टो साहब जी, सर आप जवाब मुकम्मल कीजिएगा। ये सुप्रीम कोर्ट की डिवीजन ही असल इशू है और जो कल की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है DGSPR साहब की, वो हमें उस पर अफसोस है कि इस तरह आप अकाउंटेबिलिटी करें, आप अपने अदारे के अंदर करें। आप ये मैसेज जो है ये बज़ाहिर सुप्रीम कोर्ट को प्रेशराइज करने के लिए दिया गया है। मैं नहीं समझता कि सुप्रीम कोर्ट को इस हवाले से कोई अंडर प्रेशर होना चाहिए, उनको इंसाफ करते हुए। अच्छा भुट्टो साहब, जिस तरह आपने सर बात की कि एतराज़ नहीं होना चाहिए, लेकिन सर जहाँ पर मामला कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट का आता है तो वहाँ पर तो एतराज़ करना बजा होता है। जैसे इस हुकूमत का एक जवाब था कि जिसमें ऑडियो लीक्स के हवाले से मुबैना तौर पर चीफ जस्टिस साहब की सास से मुतल्लिक जो ऑडियो थी
تو وہ جب کیس چلنا تھا اور اس بینچ کا حصہ بھی اس چیف جسٹس صاحب خود اس کو لیڈ کر رہے تھے، تو سر جہاں پر ایسا معاملہ ہو جس پہ اوپر بات کی جا رہی ہے اور وہ خود اس بینچ کا حصہ ہیں، تو سر پھر تو اعتراض بجا ہوتا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ میں سمجھتا ہوں اعتراض بالکل لیے جاتے ہیں، لیکن اگر آپ میں یہ کامن ایک پریکٹس ہو جائے تو پھر کوئی کسی بھی عدالت میں نہ چلے. کوئی نہ کوئی فریق کسی بھی جج صاحب پہ اعتراض کرتے تو اس طرح جو اعلیٰ عدلیہ اس کا چلنا جو ہے وہ ممکن نہیں رہتا. اور بڑے کیسوں میں تو خاص کر جو ہے ایک بعض کا ڈیلیئنگ ٹیکٹس ہوتے ہیں، جس طرح ابھی اس کیس میں بھی ڈیلیئنگ ٹیکٹس استعمال کیے جا رہے ہیں. تو آج جیسے منصور شاہ صاحب پہ اعتراض کیا، کل کو کسی اور پہ کر دیں گے، پرسوں اور پہ کر دیں گے. پہلے ہی ہماری تو سر مورل گراؤنڈز پر کیا یہ بہتر نہیں تھا جب ان پر اعتراض کیا گیا تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے خود کو بینچ سے الگ کر لیا؟ مورل گراؤنڈز پر بات کریں، یہ تو معاملہ آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جن پر اعتراض کیا گیا وہ خود سے الگ کر لیں، تو آپ کیا کہتے ہیں یہ ٹھیک تھا یا غلط کیا انہوں نے بینچ سے الگ ہو کر؟ میں سمجھتا ہوں جیسے منصور شاہ صاحب کو اپنے آپ کو الگ نہیں کرنا چاہیے تھا، اس لیے کہ انہوں نے پہلے اپنی ذمہ داری پوری کر لی، انہوں نے پوچھ لیا گورنمنٹ سے. تو اب اعتراض کے باوجود انہیں چاہیے تھا کہ وہ اپنا اس بینچ کا حصہ رہتے اور اپنا جو میرٹ پہ ہے وہ اپنا جو ان کا جو میرٹ کے حوالے سے جو سمجھتے وہ فیصلہ اس کے ساتھ چلتے. اور جہاں تک رہ گیا بات یہ بینچوں کا بار بار ٹوٹنا اور ساری قوم کی نظریں سپریم کورٹ کی طرف ہونی، یہ پھر میں دوبارہ عرض کروں گا کہ ان میں اگر آپس میں یہ تقسیم نہ ہوتی تو یقیناً یہ ایسے حالات نہ ہوتے. پاکستان میں جو اس وقت بحران ہے اس کا اگر سب سے زیادہ ذمہ دار ہے تو وہ میرے نزدیک ہماری سپریم کورٹ ہے. رائٹ. اچھا سر یہ بتا دیجئے کہ اگر فل کورٹ بینچ بن جاتا ہے تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر شاید یہ اس طرح سے بینچ بار بار ٹوٹے نہ، اگر تمام ججز کی آرا اس میں شامل ہو جائے؟ یہ فل کورٹ اس لیے نہیں بنے گا کہ جو جسٹس قاضی فائز صاحب نے، جسٹس سردار طارق صاحب نے جو اعتراض لیا ہے وہ پروسیجر اور بینچ کے قانون کا ریفرنس لیا ہے. جی تو میں سمجھتا ہوں انہیں چاہیے کہ وہ اس موقع پہ اس طرح کے جو لیکن پریکٹس اور پروسیجر بل جو ہے یہ تو ابھی تک وہ کیس ہی وہ بھی بینچ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہی ہے، اس نے تو ایک بھی ہیئرنگ ابھی تک نہیں ہوئی. جی آپ درست فرماتی ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں فل کورٹ بن جانا چاہیے. یہ بہت بڑا کیس ہے ملٹری کورٹس کے حوالے سے، سویلین کا کیس جو ہے. یہ تمام ججز کو اس چیز کا خیال کرنا چاہیے. پوری قوم کی قسمت ان کے ہاتھ میں ہے. اس طرح اگر سول سپریمیسی کی ہم بات کرتے ہیں، اگر ابھی کمپرومائز کیا تو یہ بہت ٹائم لگے گا پاکستان میں ٹرو ڈیموکریسی آنے میں اور سول سپریمیسی. تو بھٹر صاحب یہ جو باتیں ہو رہی ہیں اور جو ملٹری کورٹس میں سویلینز کے مقدمات چل رہے ہیں، تو پھر یہ تو خود آپ اس کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں کہ سویلینز کے مقدمات کا ملٹری کورٹس میں چلنا؟ گو کہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے واضح طور پہ کہا ہے کہ تمام تر حق جو ہے حقوق ان کو حاصل ہوں گے، وہ حق اپیل بھی کر سکتے ہیں، وہ اس کے خلاف سپریم کورٹ میں رجوع بھی کر سکتے ہیں. تو آپ اس ملٹری کورٹس میں سویلینز کے مقدمات کے چلنے کو کس نگاہ سے دیکھتے ہیں؟ میں نہیں سمجھتا کہ کبھی بھی سویلین کے ایشوز پہ، ایون فوج کے جو انٹرنل معاملات میں، اس میں ہم یہ تو نہیں بات کرتے کہ وہاں بھی یہ نہیں چلنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ جو 10A کانسٹیٹیوشن میں شامل کیا گیا ہے اس پہ عمل درآمد مکمل طور پر ہونا چاہیے. اور سویلین کا جو ٹرائل ہے، اگر ہماری ٹیرس کورٹ بنی ہوئی ہیں، اسپیشل کورٹس آپ نے بنائی ہیں، تو وہاں یہ چلنا چاہیے. سویلین کا کسی صورت میں بھی ملٹری کورٹ میں نہ وہ انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہیں اور نہ وہاں چلنا چاہیے. اور کل کی جو آپ کی اجازت سے کل کی جو پریس کانفرنس ہے اس میں ہمیں بڑی خوشی ہوتی ہے اور قوم کو بھی خوشی ہوتی ہے کہ آپ جن جنرل پہ مالی اپنا کرپشن کے جو ایلیگیشنز ہیں، کاش آپ نے کوئی 10-15 جنرل اس حوالے سے بھی. لیکن سر معذرت، آپ نے کہا کہ نہ وہاں پر انصاف کے تقاضے پورے ہوتے ہیں، نہ ان کو وہ حقوق ملتے ہیں. سر ہماری سویلینز کورٹس کی اگر بات کریں سر، ان کا حال بھی آپ کے سامنے ہے. سال ہر سال لگ جاتے ہیں، مقدمات کے حوالے سے سنوائی نہیں ہوتی ہے، اتنے زیادہ ڈیلے ہوتے ہیں، اتنے کیسز التوا کا شکار ہیں. تو سر یہاں پر بھی تو بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جس سے لوگ متاثر ہوتے ہیں، پھر لوگ اس جانب دیکھتے ہیں. آپ درست فرماتے ہیں، بالکل درست فرماتے ہیں. لیکن یہ جو ہمارے ملک میں جو اشرافیہ ہے نا، چاہے وہ معاشرے کے کسی بھی طبقے میں ہے، کسی بھی ادارے میں ہے، وہ لوگ چاہتے نہیں ہیں یہاں پاکستان میں انصاف ملے. یہ انصاف کی ساری جو ہم نے بظاہر دیکھنے کے لیے، یہ تو عام بندے کے لیے ہے. اشرافیہ آپ آج تک آپ بتائیں کب اشرافیہ جو ہے وہ انصاف کے کٹہرے میں ہیں؟ تو یہ تو چاہتے نہیں. یہ تو ہمیں اسی طرح عوام کو، پبلک کو، میں بھی لائر بھی بڑی ذمہ داری سے کہتا ہوں
کہ یہ Right. عدالت سر نے لاسٹ کبھی ایک بھی- کوئکلی میں آپ سے جاننا چاہوں گی، بھٹر صاحب بار اور بینچ کا بڑا قریبی تعلق ہوتا ہے، تو جو بینچ بار بار ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، لاہور ہائی کورٹ بار کی جانب سے، سپریم کورٹ بار کی جانب سے کوئی درخواست، کوئی پٹیشن دار کی جائے گی کہ اس پر جلد سے جلد یہ کورٹ کوئی فیصلہ کر لے کہ ٹرائل ہونے کہاں پر ہے؟ جی دیکھیں پٹیشن تو آلریڈی فائل ہوئی ہیں. آج میرا خیال ہے کہ مجھے رات سپریم کورٹ کے پریزیڈنٹ صاحب نے بھی رابطہ کیا، وہ بھی ایک پٹیشن اس میں داخل کرنی چاہتے ہیں اپنی طرف سے. تو ہم سمجھتے ہیں کہ اس کا جو فیصلہ ہے جو ملٹری کورٹس کے ٹرائل کے حوالے سے اس کا فوری طور پہ ہونا چاہیے. رائٹ، اب سپریم کورٹ بھی آفیشیلی اس کا حصہ بننے جا رہی ہے. بہت شکریہ. ہمارے ساتھ مقصود بٹر صاحب موجود تھے، سابق صدر لاہور ہائی کورٹ بار، اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ ایٹ لیسٹ جو عوامی مفاد کے فیصلے ہوتے ہیں اس پر بینچ کو اس طرح سے آپس میں ٹوٹ پھوٹ کا شکار نہیں ہونا چاہیے ہے. یہ غلط میسج جو ہے وہ جا رہا ہے کہ یہ بینچ نہیں ایک سنبھال پا رہے تو پھر مقدمات کو کس طرح سے چلائیں گے. اسی وجہ سے ان کے جو ٹرائل ہیں وہ ملٹری کورٹس میں ہونے چاہیے، کیونکہ وہاں پر ایک تو سپیڈی ٹرائل ہوگا اور اس کے بعد جو بھی جسٹس ہے اس کو مینٹین کیا کم از کم کیسز وہاں پر التوا کا شکار نہیں ہوں گے، جس طرح ہماری عام سویلین کورٹس میں ہوتا ہے کہ سال ہر سال لگ جاتے ہیں، کیسز کا کوئی فیصلہ نہیں آتا ہے، سنوائی نہیں ہوتی ہے. ہم حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک دفعہ پھر سے آپ کو خوش آمدید کہیں گے. ملکی معیشت کی بات کریں، اس کا تو ہم ملکی معیشت کا تو ہم رونا روتے ہی رہتے ہیں، لیکن واقعی میں عام آدمی جتنا اسے عام آدمی تو کیا بلکہ جو اپر مڈل کلاس ہے وہ بھی اس سے زیادہ بہت زیادہ متاثر ہوئی ہے. جب ہم اکثر مارٹس میں جاتے ہیں یا بڑے مالز میں جاتے ہیں گروسری وغیرہ کرنے، تو ان کی جو وہ ٹرالیز ہوتی ہیں جس کے اندر گروسریز آئٹمز ہوتی ہیں، یہ جو ہماری بیسک ڈیلی کوموڈیٹیز ہوتی ہیں، تو ان کا والیوم دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ مہنگائی کس حد تک پہنچ چکی ہے. جب کاؤنٹر پہ بل ہوتا ہے تو اکثر لوگ کچھ چیزیں نکال کر، حالانکہ وہ ضروری ہیں، ایکسٹرا چیزیں نہیں ہوتی، لگژری آئٹمز نہیں ہوتی، ان کو نکال کر باہر کر دیتے ہیں. اور اس سے ہمیں اندازہ ہوتا ہے کہ ملکی حالات اس نہج تک پہنچ چکے ہیں. لگژری آئٹمز کی تو ہم بات نہیں کریں، ہم تو بات کر رہے ہیں اشیاء ضروریہ کی، جن کو روزمرہ کی اشیاء کہا جاتا ہے، جن کا ہمارے کچن سے تعلق ہے، جو ہماری روزمرہ کی روٹین میں یوز ہوتی ہیں. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ حالات کتنے خراب ہو چکے ہیں. یہ فوڈ آئٹمز ہیں اور ان فوڈ آئٹمز پر آپ اور میں ہم سب جی ایس ٹی بھی دے رہے ہیں. مطلب جو اس قابل نہیں ہے، جس کی ماہانہ انکم اتنی زیادہ نہیں ہے کہ وہ یہ جی ایس ٹی یا ٹیکسز کو افورڈ کر سکے، لیکن ماشاءاللہ قدرت ہے اس گورنمنٹ کے فیصلے ہیں کہ وہ بیچارہ غریب طبقہ بھی اسے جی ایس ٹی دینا پڑ رہا ہے. کیونکہ ایک فکس جی ایس ٹی جو ہے وہ تمام یوٹیلیٹی سٹورز پر، آپ چاہے کسی پرچون کی دکان پر جائیں، آپ کسی کریانے سٹور پر جائیں، آپ کسی بڑے مارٹ میں چلے جائیں، وہاں پر جی ایس ٹی تو فکسڈ ہے، اسی ریٹ پر آپ کو مل رہا ہے. اب عید سے پہلے جو سبزیاں ہیں ان کی قیمتوں میں اتنا زیادہ اضافہ ہو گیا ہے، جو پیاز ہے، جو لہسن ہے، جو ادرک ہے، 1 کلو ادرک 1000 روپے میں جب آپ کو ملے گا تو آپ اندازہ لگائیں کہ آپ کس طرح سے. ہم ایگریکلچر کنٹری میں ہم رہتے ہیں اور حالات دیکھیں کہ ہماری جو ٹرالی ہے جس میں ہم اپنی یہ ڈیلی کی چیزیں وغیرہ لیتے ہیں، یوز کرتے ہیں، اس کا جو والیوم ہے وہ مزید سکویز ہوتا جا رہا ہے، شرنک ہوتا جا رہا ہے. اس نہج تک حالات پہنچ چکے ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات گورننس کی بات کریں، اب جیسے ہی یہ عید قریب آ رہی ہے، سبزیوں کے ریٹس دیکھیں کہاں سے کہاں پہنچ گئے. اس طرح آپ نے کہا کہ ادرک جو ہے 1000 روپے کلو میں مل رہا ہے. تو ان حالات کے اندر آپ گورننس کی ہم بات کریں گے نا کہ پرائس کنٹرول کمیٹیز کہاں پر ہیں، کہاں پر ہماری کوالٹی فوڈ کوالٹی کنٹرول کمیٹیز کو چاہے بلا بھی لیں، پرائس کنٹرول کمیٹیز کیا کم کریں گی؟ 100 کم دیں گی، 150 کم کروا دیں گی، پھر بھی ادرک کی قیمت تو آپ کو کیا 800-900 روپے کلو ہی ملے گا نا. اس کے بعد پیاز ہے وہ آپ کا مہنگا ہوتا جا رہا ہے. ابھی یہ مسالہ جات ہیں جو بننے ہیں، یہ دالیں سبزیاں، یہ تو بات کی بات ہے. ٹماٹر آپ کے مہنگے ہوتے جا رہے ہیں. پھر اس کے بعد اب یہ عید سے پہلے کا ریٹ ہے. اس کے بعد جو پھل ہیں، آپ عید پر جب اپنے رشتہ داروں کے گھر جائیں گے تو گوشت کو پھل لے کر جائیں گے نا، آپ پھل کے ریٹ دیکھیں، جو گلا سارا پھل ہے نا یہ وہ بڑی اتنا الارمنگ ایکسپینسو ہے. سچویشن ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہوم ایکسپرٹ ڈاکٹر سمرا خالد صاحبہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحبہ آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحبہ، ان حالات کے اندر اس مشکل ٹائم میں جب آپ گروسری کرنے نکلتے ہیں، لسٹ آپ اتنی طویل لے کر جاتے ہیں اور ابھی آدھی لسٹ بھی نہیں ہوتی، آپ کا بجٹ آؤٹ ہو جاتا ہے، آپ اپنا سا منہ لے کر گھر آ جاتے ہیں، کس طریقے سے گھر کا بجٹ ایک گھریلو خاتون کو ڈیزائن کرنا چاہیے، کس طریقے سے مینیج کریں ان حالات میں؟ تھینک یو سو مچ سر. السلام علیکم. بہت شکریہ آپ لوگوں کا مجھے انوائٹ کرنے کا. بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، خاص طور پر جب آپ کی عید الاضحیٰ ایک مسلم فیسٹیول آپ کے قریب ہی ہے.
उस पर डेफिनेटली अब हर कोई ग्रोसरी के लिए जा रहा है। गवर्नमेंट ने बहुत एक किया कि जी सरकारी मुलाजमिन को पहरे कर दी है, अब वो पता नहीं अगला मंथ कैसे गुजारेंगे। बट एनी हाउ आपका क्वेश्चन कि एक जब हम लोग सुपर मार्केट जाते हैं तो हम अपना सा मुंह लेकर वापस आ जाते हैं। अपना सा मुंह तो नहीं, मुंह पे 12 बजे भी होते हैं कि क्या लेने गए थे और क्या लेके आ गए हैं। ऊपर से अब तो ये मुल्क है कि शॉपिंग बैग भी आपको प्राइस पे मिलते हैं, कि घर से शॉपिंग बैग भी अपने लेके जाने पड़ते हैं, कि वहां जाकर शॉपिंग बैग की भी कीमत देनी पड़ती है। उसके अलावा भी आप लोगों ने बात की अदरक, लहसुन, ये तो चले सारी एक ज़रूरी अजनास है इसका। तो अब आप ये कहना छोड़ दें कि पाकिस्तान एक ज़रूरी कंट्री है। पाकिस्तान एक ज़रूरी कंट्री तो अब रहा नहीं, पाकिस्तान एक प्रोटेस्टान कंट्री है। ज़रूरी ज़मीनें तो हमने ख़त्म कर दी, तभी अदरक 1000 रुपए का चला गया है। उसके अलावा ट्रॉली, आप ज़रूरत है आप लग्जरी आइटम को छोड़ें, आप बेसिक आइटम जब अपनी ट्रॉली पर वन बाय वन डालते हैं तो वो ही अमाउंट जो आपकी पहले 20,000 में आ जाती थी वो अब 40 to 45,000 में चली गई है। क्यों? क्योंकि इन्फ्लेशन आपका डबल डिजिट नहीं है, डबल डिजिट में 3/10 अबव है, 35%, जिससे श्रीलंका को भी पीछे छोड़ दिया है और श्रीलंका डिफॉल्ट हो चुका है। बस शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह आप डिफॉल्ट नहीं हुए हैं, लेकिन आपने अवाम की जेबों को डिफॉल्ट सॉरी टू से माजरत के साथ सर, गवर्नमेंट मैम हमारी डिफॉल्ट नहीं हुई, लेकिन अवाम डिफॉल्ट हो चुके हैं। जो हालात है इससे बढ़कर क्या डिफॉल्ट होना है? मैंने कहा ना अवाम की जेबों को डिफॉल्ट कर दिया है। इसका सबसे ज्यादा असर ना मिडिल क्लास पे पड़ता है कि मिडिल क्लास की जो सेविंग है ना वो क्रैप्स होती है डे बाय डे, क्योंकि आपका 500 इस वक्त वर्थ आपको 100 की दे रहा है, आपका 1000 इस वक्त वर्थ आपको 500 की दे रहा है। मैं अभी कल ही एक रिपोर्ट पढ़ रही थी, उसमें ये कहा गया कि ईद उल अज़हा पे 40% स्पेंडिंग कम होगी इस दफा, यानी लोग सुन्नत इब्राहिम नहीं कर पाएंगे। वाई? एक तो इन्फ्लेशन ज्यादा है, दूसरा अनएम्प्लॉयमेंट, और दूसरा लोगों की अपनी जो इनकम है वो ज़रूरियात ज़िंदगी की पूरी नहीं कर पा रही है, तो वो दूसरा फेस्टिवल की कहाँ से पूरी कर पाएंगे। तो ये एक बहुत एक अलार्मिंग सिचुएशन है सब पाकिस्तान के लिए। तो गवर्नमेंट को मेरी रिक्वेस्ट है एटलीस्ट फूड इन्फ्लेशन पे थोड़ा सा इन्फ्लेशन कम करें, जो बेसिक आइटम्स हैं उस पर जीएसटी को थोड़ा सा कम करें, जैसे अंडे, डबल रोटी, दूध, इन चीज़ों पे थोड़ा सा काइंडली कम करें। गवर्नमेंट अपनी गवर्नेंस को बेहतर करें। अभी आपकी इन्होंने कहा कि गवर्नेंस बेहतर होगी तो 100 रुपया कम हो जाएगी अदरक की कीमत, या 200 रुपया कम हो जाएगी। मैम इससे भी बहुत फर्क पड़ता है, इससे भी बहुत फर्क पड़ता है। इनकम्पिटेंस ऑफ गवर्नेंस इस वक्त पाकिस्तान का बहुत बड़ा इशू है। मैम आपसे इसी वजह से तो हमने आपसे रब्ता किया है कि अब ईद से पहले ख़वातीन किस तरह से अपने बजट को डिज़ाइन करें, कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स अगर बताएं आप शेयर करें। कि सबसे पहले टिप्स मेरी तमाम ख़वातीन के लिए यही है कि आप लोग अपना जो भी अपनी बास्केट ऑफ गुड्स में आप लोग देते हैं, आप लोग काइंडली वो फॉर एग्जांपल आपके पास 20,000 है, आप उस 20,000 में फूड आइटम्स भी देनी है, अपने बिजली के बिल भी देने हैं, तो आप लोग अपने प्रायोरिटी सेट कर लें। डेफिनेटली रहना तो इन्हीं हालात में है, इसी मुल्क में रहना है और इसी इन्फ्लेशन के साथ ही रहना है, तो मुंह पे 12 भी नहीं बजाने हैं, घर भी चलाना है, ईद भी अच्छी गुजारनी है, तो प्रायोरिटी सेट कर लें। चीज़ों को डेफिनेटली थोड़ा थोड़ा कम कर लें, लेकिन लें सारी आप लोग। मार्केट में कंजम्पशन भी होनी चाहिए जो आपकी इंडस्ट्री को चलाएगी, इंडस्ट्री भी नहीं ख़त्म होनी चाहिए। तो इससे मैं यही एक टिप दूंगी हमारी तमाम ख़वातीन को, प्रायोरिटी सेट करें, अपनी किचन की प्रायोरिटी को सेट करें कि आपकी किचन की प्रायोरिटी क्या है। मैंने अब किचन की प्रायोरिटी में लग्जरी आइटम्स को निकाल दिया है। मैंने कहा कि इस मंथ लग्जरी आइटम्स नहीं आएंगे, इस मंथ कोई भी बेकिंग आइटम नहीं आएंगे, इस वक्त कोई भी पार्टीज आइटम नहीं आएंगे। मुझे ये बताइएगा किचन में लग्जरी आइटम्स क्या है? मसलन अगर कोई घर में दो दफा चाय पीते हैं सर, तो मैं क्या चाय की पत्ती देना छोड़ दें या चाय में चीनी डालना छोड़ दें? कैसे मैनेज कर लग्जरी आइटम्स? छोड़ना तो कुछ भी नहीं है, छोड़ना तो लग्जरी आइटम सर मैं ये कह रही हूँ कि जो आपकी बेकिंग आइटम्स में चली जाती हैं, जो आपकी फॉर एग्जांपल आपकी पास्ता आइटम्स हैं, आपकी दूसरी आइटम्स है। लेकिन अगर मैं रो मिडिल क्लास की बात करूँ जो इन चीज़ों को जानता भी नहीं है, जिसने लेना ही 1 दर्जन अंडे हैं या 1 डब्बल रोटी है या आटा, चीनी, घी, जो बेसिक आइटम ही उसने लेनी है, जो लग्जरी आइटम से वाकिफ भी नहीं है, वो क्या करेगा? वो कैसे सेट करेगा अपने बजट को? डेफिनेटली उसके लिए बहुत ज़्यादा ये मुश्किल है कि वो इन हालात में अपने बजट को कैसे सेट करे। उसके लिए यही है कि वो अपनी क्वांटिटी को कुछ कम करें, ठीक है, क्वालिटीज को कम करें, क्वांटिटीज को कम करें, चीज़ों को देखिए सर, अगर हम लोगों को टिप्स देंगे ना, लोग और कहेंगे कि टिप्स
टिप्स देना गवर्नमेंट की या हमारी जिम्मेदारी नहीं है। हमारी जिम्मेदारी लोगों को एक बेसिक आइटम की तमाम फैसिलिटीज देना है विद मिनिमम अमाउंट। या तो हम टिप्स दे दें या उनकी थोड़ी सी इनकम ज्यादा कर दें या उनको थोड़ा सा हम लोग उस पर इतना कर दें कि वो अपनी बेसिक आइटम्स को, जिंदगी की बुनियादी ज़रूरियाती अशिया को ले सकें। लेकिन अगर नहीं दे रहे, क्योंकि गवर्नमेंट की प्रायोरिटी इन्फ्लेशन को कम करना नहीं है, जैसे चाइना की प्रायोरिटी इस पर सिर्फ और सिर्फ इन्फ्लेशन को कम करना है। 4 to 5% से ज्यादा चाइना अपने इन्फ्लेशन को जाने ही नहीं देता है। अच्छा मैम, आप तो माशाल्लाह खुद भी हाउस वाइफ हैं, तो आप किस तरह, बेशुमार खवातीन इस वक्त जो आपको देख रही हैं, सुन रही हैं, आप किस तरह अपने बजट को मैनेज करती हैं? मैंने इस दफा अपने बजट को ऐसे ही मैनेज किया है कि मैंने अपनी बहुत सी चीजों को स्किप कर दिया है। बहुत सीरियसली सर, मैंने बहुत सी चीजों को स्किप किया और सिर्फ बेसिक आइटम्स को मैंने इस दफा इंक्लूड किया है। बेसिक आइटम्स में भी बहुत सी क्वांटिटीज को हमने कम कर दी क्योंकि और कोई ऑप्शन नहीं नजर आ रहा कि किस तरीके से कम करें। अच्छा, मैंने खुद को ग्रो कर। डॉक्टर समरा, मतलब अभी तो ये है कि हम नमक मिर्च को कम नहीं कर सकते, हम ऑयल या घी जो यूज़ होता है उसको कम नहीं कर सकते, हम दालें जो हैं वो ख़त्म नहीं कर सकते, फिर उसके बाद इसके अलावा जो दीगर मसाला जात हैं जो कि एक खाने की बेसिक नीड होता है उसको कम नहीं कर सकते। मैं आपसे वो जानना चाहूँगी वो कौन सी ऐसी 5 से 10 आइटम्स जो आपने माइनस की हैं, और प्लीज़ आप अपना फ्रेम जो है वो सेंटर कर लें। सर मैंने अपनी 5 से 6 आइटम्स में, अगर मैं आपको, मैंने दालों में भी 2 से 3 आइटम्स माइनस की हैं, ठीक है। मैंने दालों में भी 2 से 3 आइटम, कुछ वेजिटेबल्स भी मैंने 1 से 2 माइनस की हैं और कुछ दूसरी आइटम्स भी मैंने माइनस की हैं। यानी जिस तरह देखिए ब्रेड, एग, फ्लावर, राइस, मिर्चें, मसाले जात, इनके बगैर बिल्कुल भी गुजारा नहीं होता। ये हमने लेना ही लेना है, ठीक है। इसके अलावा दालें जो हैं वो दालें भी चिकन के रेट पे आ रही हैं, ठीक है। दालों को मैंने थोड़ा सा कम किया, ठीक है, कि सारी दालें ना लेके आए। किसी सियासतदान ने कहा था अब तो दालें माश भी दालें बदमाश बन गई है, तो अब उनके रेट्स क्योंकि दालें इस वक्त, क्योंकि आपने कहा ना एग्रीकल्चर कंट्री है, पाकिस्तान में दालें भी नहीं इस वक्त आ रही, दालें भी रशिया से और बाहर से आ रही है, उनकी प्रोसेसिंग भी बाहर से हो रही है, इसलिए वो इंपोर्ट कर रहे हैं, इससे वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव है। और चिकन भी सब बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव। चिकन तो अब बिल्कुल ही, शुक्र है ईद आ गई है तो चिकन वैसे ही अब बास्केट ऑफ गुड से खत्म हो जाएगा, तो चले थोड़ा सा बजट कंट्रोल हो जाएगा, तो लेकिन थोड़ा सा बजट कंट्रोल हो जाएगा क्योंकि ईद उल अज़हा आ रही है। लेकिन इस मिडिल क्लास फैमिली और लो मिडिल क्लास फैमिली के लिए बहुत ज्यादा इस वक्त हर वक्त वो सोचते रहते हैं कि कैसे मंथ के लास्ट 10 डेज को हमने कैसे गुजारना है, हमने मंथ के लास्ट 10 डेज में बेसिक किचन को कैसे करना है, क्योंकि लास्ट 3 to 4 5 डेज पर मंथली आइटम्स खत्म होना शुरू हो जाती हैं। तो ये उन लोगों के लिए बहुत ज्यादा एक होता है, वो भी क्या होता है मैम, वो भी बोरिंग करते हैं, वो उधार की तरफ जाते हैं। आपकी सेविंग खत्म होती है, वो उधार की तरफ जाते हैं, और ऐसा ऐसा आपकी सेविंग खत्म होगी, आप उधार जाएंगे, आपकी इकोनॉमी कोलैप्स करती जाएंगी। गवर्नमेंट इस वक्त मैक्रो लेवल पर डिफॉल्ट की बातें करती है, गवर्नमेंट को माइक्रो लेवल पर भी डिफॉल्ट का सोचना चाहिए कि अवाम जो डिफॉल्ट हो रही है, अवाम की जो पॉकेट है उसके अंदर वो कितनी इनकम उन्हें दे रही है, कि क्या वो इनकम उनका एंड ऑफ द मंथ गुजार रही है। वो इनकम इतनी है कि वो अपने बच्चों को सोच रहे हैं कि कितनी क्वांटिटी दें, कितनी क्वांटिटी ना दें, कौन सी गुड दें, कौन सी गुड ना दें। ये आपकी सोसाइटी में मोरल्स इशू को बहुत रेज करेगा, आपकी सोसाइटी में हैप्पीनेस इंडेक्स को बहुत, इसी वजह से तो सुसाइड रेट फिर इतना ज़्यादा होता है कि माँ बाप फिर एंड सुसाइड करने पर मजबूर हो जाते हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर समरा खालिद हमारे साथी, और उनका भी यही कहना था कि गवर्नमेंट जो है वो मैक्रो लेवल पर देख रही है चीज़ों को। मैक्रो लेवल पर अगर वो देख भी रही है तो उनको क्या लगे, जिनकी आसाइशें, जिनकी गाड़ियाँ, जिनके घर, जिनके बिजली के फ्री यूनिट, जिनके बिजली के फ्री लीटर, पेट्रोल के फ्री लीटर उन्हें मिल रहे हैं, तो उन्हें क्या लगे, उन्हें कैसे पता चले। यही जो मिनिस्टर्स, यही वो मुशीर, मुझे ये समझ नहीं आती, हमने इतने एडवाइज़र अपनी कैबिनेट में रखे हुए हैं। शहबाज शरीफ साहब ने अगर इतने एडवाइज़र रखने थे तो फिर वो वज़ीर क्यों रखे हैं जिनके पास वजारतें भी कहीं नहीं है लेकिन वो वज़ीर हैं, तो फिर उनको बाहर निकाल दें। या फिर वज़ीर हमारे इतने निकम्मे हैं कि हर वज़ीर को अपने साथ मुशीर चाहिए। उनको आवाम का ना बड़ा ख्याल है, बड़ा दुख है, इसलिए वो ज़्यादा मिनिस्टर्स रखते हैं ताकि जो आवाम के ऊपर जो है ना अच्छे तरीके से देख सकें, किसी को कोई मसला तो नहीं है, मतलब कोई ऐसा है जो खुशहाल तो नहीं है, आइडिया माइंड में उनके पीछे। हाँ, इसी वजह से कोई खुशहाल बाकी रह तो नहीं गया, जो रह गया है उसके ऊपर मजीद कोई एक मिनिस्टर रख दें ताकि उनकी सारी आसाइशें हमारे टैक्स के पैसों से पूरी होती रहे। जब ये सब लोग एक दिन फिर ये भी देखें जो कल परसों जो तनख्वाहदार तबके पर जितने टैक्सेस लगाए गए हैं,
मतलब आप एक जो पहले अब वो चेयरमैन सेनेट थोड़ी टैक्सेस दे रहा है, अब वो चेयरमैन सेनेट थोड़ी है जिनको रिलीफ दिया जाए। तो अगर इन रिलीफ क्या, तमाम अगर इन तमाम मिनिस्टर्स को और एडवाइजर्स को आप एक दिन किसी मार्ट में, किसी सब्जी मंडी में आप लेकर जाए ना, तो इन्हें पता चलेगा कि वहाँ पर सारा दिन धूप में खड़े होकर एक आदमी जब सब्जी बेचता है और उसके बाद भी वो सब्जी के लिए बेच के भी घर जितने पैसे लेकर जाता है उसमें उसके घर का गुजारा नहीं होता, फिर इनको पता चलेगा कि अवाम के दुख और तकलीफ क्या है। हम हाजिर होते हैं एक ब्रेक के बाद। ब्रेक के बाद एक दफ़ा फिर से आपको खुशामदीद कहेंगे। कुछ बात पाकिस्तान के सियासी हालात की करें तो हालात पाकिस्तान के सियासी तो हैं, लेकिन सियासी गहमा गहमी दुबई में इस वक्त जो है ना हो रही है। बड़ी वहाँ पर एक फेस्टिविटी है, नवाज शरीफ साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं, आसिफ जरदारी साहब भी वहाँ पर मौजूद हैं। पहले सियासत का मरकज़ लंदन था और इस वक्त जो है ना दुबई सियासत का मरकज़ और महवर बना हुआ है। देखिए पाकिस्तान इतना लग्जरी मुल्क है ना कि जिसके फैसले पाकिस्तान में रहते हुए नहीं होते बल्कि बरतानिया जैसे फुल डेमोक्रेटिक कंट्री में होते हैं। और उसके बाद जो डेवलपमेंट में अभी सबसे ज़्यादा मुल्क आगे जा रहा है वो दुबई है, तो वहाँ पर जो है पाकिस्तान के मुस्तकबिल के फैसले किए जा रहे हैं। क्या बात है वैसे पाकिस्तान की और पाकिस्तान के नवाज शरीफ साहब और आसिफ जरदारी साहब तो दुबई में मौजूद हैं ही, बिलावल भुट्टो जरदारी और मरियम नवाज वो भी दुबई में मौजूद हैं। और जो सियासी मुबस्सिर है उनका ये कहना है कि क्योंकि जब से शिक पास हुई है, ये कानून पार्लियामेंट से मंजूर हुआ है कि किसी की ज्यादा से ज्यादा जो नाअहली की सजा है वो 5 साल होगी, 5 साल के बाद वो दोबारा से मैदान में उतर सकता है, इलेक्शन लड़ सकता है। इससे दो शख्सियात को तो ख़ास तौर पे बहुत फ़ायदा हुआ है। नवाज शरीफ साहब भी अब दोबारा से आकर इलेक्शन लड़ सकेंगे और उसके साथ साथ जो जहांगीर तरीन हैं जो नाअहल हुए थे उनके लिए भी अब इलेक्शन लड़ने के दरवाजे खुल चुके हैं। लेकिन तो अब शनीद ये है कि अब ये यहाँ से नवाज शरीफ साहब हज करने यहाँ से नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, इसके बारे में कहा जा रहा है। अब ये कंफर्म तो नहीं है, लेकिन जो नून लीग के करीबी ज़राए हैं, जो सीनियर सहाफ़ी हैं जिनके पास बड़ी इतलात होती हैं, उनका ये कहना है कि जब अब तमाम मसाइल हल हो चुके हैं, गवर्नमेंट भी इनकी है और उसके बाद फिर नाअहली वाली जो तलवार सर पे लटक रही थी जो वो भी ख़त्म हो चुकी है, अब वापस आने की राहें, माहौल और जो मैदान, नगमा, सुर, संगीत तमाम साजगार हैं नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान आने के लिए। और 3 घंटे की तो सिर्फ फ्लाइट है, उसके बाद नवाज शरीफ यहाँ पर होंगे। अच्छा, उससे पहले शहबाज शरीफ भी आपको पता है दुबई जा रही हैं, बाकी सब लोग तो वहाँ पर मौजूद हैं। लेकिन जब नवाज शरीफ वापस आएंगे, वापस आने के बाद बाकी लोगों को, बाकी जमातों को किस तरह से एक पेज पर लाना है और फिर मुल्क की जो इकॉनमी है, अब जाहिर है नवाज शरीफ के वापस आने के बाद भी अगर इकॉनमी की यही सूरत हाल रही तो फिर नून लीग के वोट बैंक में कोई खासा इजाफा होगा नहीं। इसी सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए सीनियर सहाफ़ी और एनालिस्ट हमारे साथ मौजूद है पीजे मीर साहब। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। कहिएगा नवाज शरीफ की वापसी, फिर इस शहबाज शरीफ का दुबई में चले जाना, मरियम नवाज का वहाँ पर होना, बिलावल भुट्टो का, आसिफ अली जरदारी का, और फिर ये भी खबरें आ रही थी कुछ रोज़ पहले कि ये दोनों पार्टीज़ जो हैं आपस में बड़ी नाराज़ हैं मुख्तलिफ इशूज़ पर, चेयरमैन सेनेट, उसके चेयरमैन पीसीबी के इशू पर भी और चेयरमैन नादर के इशू पर भी। तो अभी क्या सियासी मंजरनामा नज़र क्या आ रहा है आपको? देखें, जब आप नाराजगी की बात करते हैं फिजा, ये पैदाइशी नाराज हैं एक दूसरे से। ये तो इनका एक अनहोली अलायंस है इस वक्त, वो सेंट्रिक है एक आदमी के लिए, वरना तो इनके अपने अपने नजरियात हैं। ये कभी इकट्ठे नहीं बैठ सकते। आपने देख लिया पीछे कोलिशन गवर्नमेंट जो बनी थी, नवाज शरीफ तो निकल आए थे बाहर और इनको सब पता था क्या हो रहा है। आज PMLN फ्रंट लाइन पे है, मेन मिनिस्ट्रीज इनके पास है और इनको बाद में गालियां भी इन्हीं को पड़ रही हैं। आज पीपल्स पार्टी को पड़ रही कुछ भी, क्योंकि ऐसी कोई मिनिस्ट्री है कोई नहीं इनके पास। फॉरेन अफेयर्स और नॉन डिस्क्रिप्ट मिनिस्ट्रीज है। तो ये जो आपका कहना है ना, ये आगे जाके अभी ये बबल बन रहा है और ये बबल आगे बनेगा, एक्सप्लोड होगा। अब इनको पता नहीं है कि ये जो PTI है क्या ये रीजुविनेट हो सकती है या नहीं हो सकती है। ये अब आपको वक्त बताएगा। ये तो वोट बैंक आपको बताएगा कि वोट कहाँ स्विंग करता है, कहाँ स्वे करता है। सो दैट रिमेन्स टू बी जस्ट आफ्टर व्हेन द इलेक्शंस आर अनाउंस्ड। फिर हर एक की क्या अपनी अपनी स्ट्रेटजी है। बाकी PDM देख लो, ये सारे आपस में लड़ते थे और एक आदमी की वजह से इकट्ठे हो गई है। देखो ना, इस तरह तो ये तो इकोनॉमिक जो हम चार्टर ऑफ इकोनॉमी कहते हैं, देयर इज नो सच थिंग एज चार्टर ऑफ इकोनॉमी। आप इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की बात करो, कौन सा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी की आप बात कर लो, लेकिन चार्टर ऑफ इकोनॉमी तो कोई लफ्ज ही कोई नहीं है।
पूरे मुल्क में चार्टर ऑफ इकोनॉमी लगे। भाई इकोनॉमिक रिफॉर्म्स है, इन पे आपने बात करनी है और लोगों को एजुकेट करना है कि हम इकोनॉमिक रिफॉर्म्स क्या लेके आएंगे। हालात बिल्कुल ठीक नहीं है। आज देखते हैं कि ये IMF जो है ये बैठ के क्या फैसला करती है, 2-3 दिन के अंदर we'll get to know a positive picture, but the picture is not very good because at the end of the day even though तेल आ गया, आज दूसरा टैंकर भी आ गया है, ठीक है, but it is not going to कहना कि एक आम आदमी को उसको ट्रिकल डाउन इफेक्ट नहीं होगा, जो कि गवर्नमेंट ने खुद अनाउंस कर दिया है। सो एट द एंड ऑफ द डे हमें देखना है कि आम आदमी के पास क्या जा रहा है, क्या लिया जा रहा है और क्या उनको बेनिफिट ये तो पीजे सर आपको और मेरा मसला है ना इकोनॉमी का, उनके लिए मसला तो ये है कि निगरान वजीर आजम कौन आएगा जिस पर दोनों पार्टीज मुत्तफिक हो, आगे किस बंदे को लेकर आया जाए ताकि इलेक्शन की राह हमवार हो हमारे लिए। ये आज हम बत्ती के नीचे हैं, गाड़ियां हमारे पास हैं, जहाज हैं। ये पुराने जमाने में जब घोड़े खोते और टांगों पे ये जाया करते थे, उस वक्त भी यही पार स्ट्रगल थी कि मुझे पावर में क्या मिलेगा, मैं पंजाब का गवर्नर रहूंगा, मैं सिंध का गवर्नर रहूंगा, मैं कहाँ का होऊंगा। फिर अंग्रेज आ गया, उसने सबको निकाल दिया बाहर। बात वही है, बात बिल्कुल वही है कि पावर, आपने बिल्कुल यू हिट द नेल ऑन द हेड कि बात तो पावर की है। और यार अवाम की तो कोई पूछता नहीं है निगरान कौन होगा। भाई निगरान जो मर्जी हो जाए, आपको क्या तकलीफ है? तो आपने तो देखना है कि एक सच्चा, ईमानदार, दयानतदार और पाकिस्तान सर वो तो निगरान पंजाब हुकूमत में हमने देख ही लिया है कि कितना इम्पार्शियल सेटअप होता है और कितना पार्शियल सेटअप होता है, उसकी तो हमने एक मिसाल, एक कड़ी तो देख ही ली। सर अब इस वक्त जो मौजूद बहस बनी हुई है, बात वो ये है कि नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी, और जो नून लीग के कायदीन हैं वो इस चीज़ से बड़े पुरुमीद हैं कि जो नून लीग की गिरती साख है इसको संभाला देने के लिए नागुज़ीर है कि नवाज शरीफ साहब वतन वापस आएँ। सर अगर वो वतन वापस आ भी जाते हैं, पहले नैरेटिव था वोट को इज्जत दो का, हुकूमत में आने के बाद PDM के वो नैरेटिव भी गया, अब किस नैरेटिव के साथ मैदान में उतरेंगे? पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में तो सर आप तो जानते हैं कि नैरेटिव ही मैटर करता है। बिल्कुल नैरेटिव मैटर करता है। और नवाज शरीफ जब वो आएंगे, अभी मेरी नजर में नहीं आएंगे वो, अभी वो यहाँ से वो लंदन जाएंगे और उसके बाद इनका एक मास्टर प्लान बनेगा, फिर वो आएंगे। मैंने कई दफा पूछा, आई एम इन टच विद हिम एंड ही इज नॉट कमिंग एज येट। अब क्योंकि लीगल कॉम्प्लिकेशन है, लीगल इम्प्लीकेशंस है, उसके अंदर भी उन्होंने, उनकी जो लीगल टीम है वो काम करेगी, ये देखेगी कि कहाँ एक रूल है। एक तो लॉ बन गया, इनैक्ट हो गया कि 5 साल की नाअहली, सो ओके वो तो इलेक्शन पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन जो दूसरे चार्जेस हैं वो अब देखते हैं कि उनको कैसे डिफ्यूज किया जाएगा या उनको कैसे फाइट करेंगे इन कोर्ट ऑफ लॉ। लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है, ये जो PMLN के लोग कह रहे हैं हाँ जी वो आ जाएंगे, ये अच्छी बात है क्योंकि अपने वोटर को उन्होंने जिंदा रखना है कि जी नवाज शरीफ आ रहे हैं। अब वो यहाँ कहना कर दे हाँ जी नवाज शरीफ नहीं आ रहे, हमें नहीं पता, तो उनमें एक अनसर्टनिटी आती है। तो उस अनसर्टनिटी को ये पॉजिटिव करते रहते, कई 1 साल से कह रहे हैं आ रहे, बट लीगल इम्प्लीकेशंस है। तो जब तक लीगल इम्प्लीकेशन नहीं होंगे, आई डोंट थिंक ही विल रिटर्न। पीजे सर डोंट यू थिंक सो कि अभी नवाज शरीफ की वापसी भी कोई उस तरह से रिलीफ दे नहीं सकेगी नून लीग को? फेस सेविंग नहीं है नवाज शरीफ की वापसी भी, बिकॉज जिस तरह से उनको सज़ा हुई, करप्शन चार्जेस लगे, जिस तरह भी गए वो इन्हीं कोर्ट्स ने सज़ा दी ना, फिर उन्होंने सज़ा काटी भी नहीं और फिर वो बैरून मुल्क चले गए इलाज की गर्ज से, उसके बाद वहाँ पर कॉफ़ीज़ इंजॉय करते रहे, वापस वतन आने का नाम नहीं ले रहे। अब वापस अगर आएंगे भी तो वोटर क्या उनसे उम्मीद रख सकता है उनकी वापसी से? अच्छा फिजा, एक चीज देखो, मेरे लिए सब उतने ही बराबर हैं जिस तरह कोई भी हो। नवाज शरीफ अभी मैं मिल के भी आया हूँ, 2-3 दफा मिला हूँ भी लंदन में। द थिंग इज के एक तो ये कहते हैं जी हाँ जी वो एंजॉय कर रहे हैं, ये कर रहे हैं फलाना, ही इज नॉट वेल, एक राइट, he is not the old Nawaz Sharif I know. His health is not, he's got lot of complications and I think कि वो vociferous और कहते हैं बड़ी वो जो speeches हैं, I don't think वो करेंगे because his condition is not like that. चलो अल्लाह, but having said so, ये एक again ये एक developing story है। आके उनकी प्रेजेंस के अंदर आप चेंज क्या देखेंगे? देखो ना, जब हम कहते हैं आपने डिस्क्वालीफाई किया है, आपने लफ्ज इस्तेमाल किया करप्शन पे तो हुआ ही नहीं, वो तो एक अकामा पे डिस्क्वालीफाई हुआ, बेटे से तनख्वाह लेने पर।
ना लेने देखो ना अकामा में अब हम जहां हमें चाहिए होता है हम उसको यूज कर लेते हैं, जिस तरह आज आप फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर जो अभी गया उसके मुतालिक हम यूज कर रहे हैं। तो जहां आपको सूट करता है आप यूज कर लेते हैं, क्या नहीं करना है वहां बेटी पाओ। तो द थिंग इज आइदर यू से लॉ इज अ लॉ और देयर इज नो लॉ, राइट। सब्सटैंशियल लॉ। तो इस लिहाज से आई थिंक नो आई मीन टू से कि पहले हम कह रहे थे कि मिफ्ता इस्माइल आएंगे, बड़ी अच्छी इकोनॉमी के लिहाज से खुशखबरियाँ आएंगी, फिर इसहाक डार के बारे में इतना ज़्यादा हाइप क्रिएट कर दी गई कि बस इसहाक डार आएंगे तो हमारी इकोनॉमी ऐसे टेक ऑफ कर जाएगी और फिर आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएगी ना। IMF तो बड़ी आंखें दिखाकर आए थे, उसके बाद देख लें अब IMF इन्हें घुटनों पर ले आया है। यही बात मैं कहना चाह रही हूँ कि अब अगर नवाज शरीफ की वापसी भी है, वो इन दोनों को तो देख चुके हैं, अब अगर नवाज शरीफ वापस में लेकर आते हैं वो ऐसा क्या पैकेज लेकर आएंगे जिसके लिए ये इलेक्शंस में जाएंगे? अच्छा, ये अब आपने ये टू प्रोंग सवाल है। नंबर 1, इलेक्शन में आप चले जाएं, जो मर्जी आ जाए, PTI आए, PMLN आए, PPP आए, जो मर्जी आ जाए, इकोनॉमी को रिवाइव कोई नहीं कर सकेगा 2-3 साल के अंदर। राइट, नहीं कर सकते। राइट। एक दूसरा, अब as far as the finance minister is concerned, आप पाकिस्तान में किसी बैंक में चले जाएं, आप कोई भी कुछ काम कर लें, वो आपसे कोलैटरल मांगते हैं। कोई बैंक आपको फ्री फंडिंग में पैसा नहीं देता। IMF जो है नेशनल मॉनेटरी फंड, इसके अंदर दुनिया के मुमालिक पैसे डालते हैं और डेवलपिंग या अंडर कंट्रीज को वो सपोर्ट करते हैं। लेकिन हम तो 15 प्रोग्राम्स में आ गए, हम क्यों नहीं स्टेबलाइज हुए? ये हमारा पॉलिटिकल फेलियर है या नहीं है? बिल्कुल है। और आप एक गवर्नमेंट को ब्लेम नहीं करेंगे, आप सबको ब्लेम करेंगे अक्रॉस द वर्ल्ड कि आप क्यों हैं इस तरह, आप क्यों भूखे नंगे मांगते फिर रहे हर जगह। और अब आपने एक इकोनॉमिक काउंसिल बनाई है जिसके अंदर आई डोंट एग्री, आर्मी चीफ ऑफ स्टाफ को आपने क्या किया कि जी ये पैसे लेके आएंगे। भाई वो क्यों लेके आएंगे? उनका काम है हमारी फौज को उनको देखें, हर अपनी आर्मी को देखें, हर चीज देखें। आपने ये भी उनके गले डाल दी। फिर फौज अंदर आती है, फिर कहते देखो जी फौजी आ गए। और भाई तुम क्या कर रहे हो ये मुझे तुम बताओ। एब्सोल्युटली। Why are you as politicians जब कहते हैं कि हमें किसी किस्म की मुदाखलत चाहिए पार्लियामेंट के अंदर, तो फिर आप फौज को साइड पे रखो ले यार, उसकी अपनी इज्जत है। मैं अपने आर्मी चीफ को क्यों कहूँ जाके भीख मांगे यार? Why should he go and बिल्कुल सर, बजा फरमाया आपने, बजा फरमाया। बहुत शुक्रिया पीजे मीर साहब आपके वक्त का। और यकीनन नवाज शरीफ साहब वापस हैं या नहीं आते हैं, एक आम आदमी की हालत और उसकी सेहत पर, उसके हालात पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। असल चीज़ तो पाकिस्तान की इकॉनमी है जिसने आम आदमी को मुतासिर किया हुआ है। हाँ, सियासी नैरेटिव के लिए, खुद PMLN के लिए तो ये एक अच्छी चीज़ हो सकती है कि नवाज शरीफ साहब की वापसी से शायद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हालात कुछ बेहतर हों, जो अंदर इख्तलाफात हैं वो बेहतर हो जाएं, कुछ नवाज शरीफ के साहब के आने से वोटर्स जो हैं वो ज़रा खुश हो जाएं। बट आम आदमी की हालत को इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, वो आएँ या ना आएँ। ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं। ब्रेक के बाद आपको खुशामदीद कहते हैं। और 2 से 3 रोज़ रह चुके हैं ईद उल अज़हा की आमद में। इस वक्त मवेशी मंडियां तो कब की सज चुकी हैं, लेकिन एक फेस्टिविटी है, उससे पहले का जो एक माहौल होता है, हम अक्सर जिक्र करते हैं कि बकरा ईद पर, जिसको ईद उल अज़हा कहा जाता है, उसका एक अपना माहौल होता है। ख़ासतौर पर मवेशी मंडी में किसी ने ख़रीदारी करनी है या नहीं करनी, लेकिन लोग वहाँ पर जाना बहुत ज़रूरी समझते हैं क्योंकि उसके एक ईद की एक एक्टिविटी का हिस्सा होता है। विंडो शॉपिंग भाई। और वैसे भी मैं आपको बताऊं जो हालात है विंडो शॉपिंग के लोग जो हालात है ना वहाँ पर सिर्फ जो है ना गाहक वो तो बहुत आते हैं, बोलियाँ तो बहुत लगती हैं, लेकिन जो ख़रीदार है ना, जो सही मानों में कुछ ख़रीदने के लिए आया है, वो बहुत कम नज़र आते हैं। क्योंकि आप जितने भी पैसे घर से लेकर निकलें, हमेशा आपको रेट उससे ज़्यादा मिलता है। कल चूँकि बारिश हुई थी और बारिश के बाद ये था कि अब शायद रेट कम हो जाएंगे क्योंकि व्यापारी हैं, ज़ाहिर वो कहते हैं हमने तो शुक्र अदा किया है कि रश इतना ज़्यादा होता था, गर्मी इतनी ज़्यादा होती थी कि जानवर बेचारों को सांस नहीं आता था। हमने शुक्र अदा किया बारिश हुई है और रेट उससे भी डबल हो चुका था कि अगर आपको एक बकरा लोगों चाहिए, को ये उम्मीद थी कि शायद बारिश के बाद रेट कम होगा, रेट्स में ज़्यादा इजाफा हुआ। क्योंकि हमारे घर में भी इसी वजह से यही था कि हम कल लेकर जाएंगे और कल चूँकि रेट मंडी में गिरा होगा, लेकिन मैं आंखों देखा हाल आपको बता रही कि वहाँ पर रेट बिल्कुल नहीं गिरा हुआ था, बल्कि बहुत ज़्यादा रेट था। बिल्कुल आपने सही कहा। और अगर आपने बकरा लेना है ना
تو آپ ایک بکرا کم سے کم امید رکھیں کہ آپ کو 70-80 ہزار روپے میں ملے گا. اور اگر آپ اور نے یہ وہی بکرا ہے جو پچھلے سال لوگ 40-50 ہزار روپے میں خریدتے تھے, ایک جس نارمل وزن بکرا, کا, yes. وہی بکرا اسی قد و قامت کا بکرا آپ کو 70-80 ہزار روپے اور میں اگر ملے آپ گا. نے گائیں خریدنی ہے تو آپ کو پتہ ہے 3 لاکھ سے نیچے کوئی ایک بھی گائے ایک بکرا نارمل افورڈ سائز کرنا کی. لوگوں سے مشکل ہو رہا ہے تو پھر, لیکن یہ ہے کہ لاکھوں میں باتیں, اب تو ہزاروں کی باتیں ہی نہیں رہی. اچھا, فیصل آباد کی مویشی منڈی کے احوال کیا ہیں, وہاں کے کیا مناظر ہیں؟ ہمارے نمائندے احتشام الحق وہاں پر موجود ہیں. احتشام, بتائیے گا کیا مناظر ہیں فیصل آباد کی مویشی منڈی کے؟ بعد میں بارش کی وجہ سے موسم تو خوشگوار ہوا ہے, لیکن منڈیوں میں جو لوگ موجود ہیں, جو بیوپاری موجود ہیں, وہ پریشانی کا شکار ہیں, اور پریشانی ان کی میں اضافہ کر رہی ہے ضلعی حکومت. یہ دیکھ سکتے ہیں آپ میرے پیچھے کہ پانی ہی پانی کھڑا ہے, جانور پانی میں کھڑے ہیں. نہ تو اس پانی کو نکالنے کے لیے ضلعی حکومت کی طرف سے کوئی انتظامات کیے گئے ہیں, بس منڈیوں میں جگہ دے دی گئی ہے ان لوگوں کو اور پیسے لے لیے گئے ہیں. 500 روپے فی جانور کے حساب سے ان لوگوں سے لیا گیا ہے ان کو سہولیات دینے کا. اور سہولیات دینے میں ٹینٹ دینے تھے, اس کے علاوہ پینے کے لیے پانی دینا تھا, اور جو صفائی کا انتظام تھا وہ ضلعی حکومت کے ذمہ تھا. لیکن نہ تو پینے کے لیے پانی دیا گیا ہے, نہ ہی ٹینٹ دیے گئے ہیں. ٹینٹ بھی بیوپاریوں کا کہنا ہے کہ وہ خود سے لگا رہے ہیں, اور جو پانی کھڑا ہے بارش کے باعث پانی نکالنے کے لیے بھی ضلعی حکومت کی طرف سے کوئی لوگ نہیں آئے ہیں, اور جانور ان کے پانی میں کھڑے ہیں. چارے کا ان کو بہت زیادہ مشکلات کا سامنا ہے, پینے کے پانی کے لیے بہت مشکلات کا سامنا ہے. 500 روپے فی جانور یہ دے چکے ہیں, اور اس کے باوجود یہ مشکلات میں یہاں پر موجود ہیں, اور آگے بارش کے مزید امکانات بھی بتائے جا رہے ہیں. جی ٹھیک ہے, بہت شکریہ احتشام آپ کا. یہ تو مویشی منڈی کا احوال تھا جو احتشام بتا رہے تھے. البتہ بارش کے بعد, خیر بارش سے پہلے بھی کوئی اتنے آئیڈیل انتظامات مویشی منڈیوں کے ہمیں دیکھنے کو نہیں ملے, لیکن بارش کے بعد تو بالکل ہی وہاں پر جانے والے ہی صورتحال نہیں ہے. یہ تو رہی مویشی منڈی کی صورتحال. ابھی ہم آپ کو ایک پاکستان کے ہیرو سے جو ہے وہ بتانے جا رہے ہیں ان کی کہانی, کہ ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کا نام جو ہم بیرون ملک میں روشن کر کے آتے ہیں نا, کیونکہ ہم صرف اسی قابل ہیں کہ ہم باقی ممالک سے بھیک مانگیں, کیونکہ جہاں پاکستان کا نام روشن ہونا ہے نا, وہاں پر پاکستانیوں نے خود ہی اپنی نتیجہ ڈبو دی ہے. سنوکر ایشین انڈر 21 ٹائٹل جیتنے والے ایران سے جو احسن رمضان کراچی واپس آئے, تو ان کو ریسیو کرنے کے لیے کوئی موجود ہی نہیں تھا ایئرپورٹ پر. کوئی ان کے سنوکر چیمپئن شپ سے, سنوکر فیڈریشن سے کوئی ان کو ریسیو کرنے کے لیے ایئرپورٹ پر نہیں آیا, کوئی ان کا استقبال کرنے کے لیے نہیں آیا. وہ آپ کے ورلڈ چیمپئن شپ جیت کر آ رہے تھے, اور ان کا استقبال کے لیے there was nobody. ہمارے یہاں پر ہمیں ایسا لگتا ہے نہیں, اگر یہی کوئی کرکٹ ٹیم ہوتی نا, ہم نے صرف کھیل رکھا ہوا ہے کرکٹ کا, کہ ہم نے صرف کرکٹ پر فوکس رکھنا ہے, اور سب کچھ تمام مہارات کرکٹرز کے لیے ہیں, تمام ایڈورٹیزمنٹ کرکٹرز کے لیے ہے. اس کے علاوہ تو جیسے پاکستان میں کوئی اور کھیل ہے ہی نہیں, تو کوئی جب اور کھیل نہیں ہوگی. آپ کو یاد ہوگا ہماری انڈر 19 کی ٹیم جب جیت کر آئی تھی تو رکشوں میں بیٹھ آٹو کر, کروا رہی تھی, وہ آٹو رکشوں میں بیٹھ کر وہ اپنے اپنے گھروں میں پہنچے تھے. ہاکی کی ٹیم تھی وہ. ہاں, وہ ہاکی کی ٹیم تھی. تو اس طرح کے مناظر دیکھنے کو ملتے ہیں. مثلا اگر کوئی اپنے بلبوتے پر اپنی محنت سے بغیر ریاستی, بغیر حکومتی وسائل کے جیت کر آ رہا ہے, آپ کا نام روشن کر کے آ رہا ہے, تو آپ کچھ زیادہ نہیں کر سکتے. کم از کم ایک گڈ ول جیسچر کے طور پہ اگلے کو انکریج کرنے کے لیے آپ ایئرپورٹ پر اس کا استقبال تو کم از کم کریں, کوئی گلدستہ ہی دے دیں. ویسے تو مثلا یہ پہلے بھی ہم ایسی چیزیں دیکھتے رہے ہیں, لیکن پھر ہوتا یہ ہے کہ جب یہی ہمارا ٹیلنٹ یہاں سے مایوس ہو کر جب اس کی پذیرائی نہیں ہوتی ہے, باقی ممالک ہاتھوں ہاتھ ان کو لیتے ہیں, پھر وہاں پر جا کے کہتے ہیں یہ تو ہمارے لوگ تھے, وہاں پر کیا کریں. آپ جب ٹیلنٹ کی بے قدری کریں گے تو پھر اس طرح تو ہوگا. پاکستانی نیاد, پھر ہم کہتے ہیں پاکستانی نیاد, جیسے عامر خان باکسر ہیں تو پھر ہم انہیں بڑا فخر سے بتاتے ہیں پاکستانی نیاد. مطلب سب کچھ باہر, اور یہاں پر پھر لائم لائٹ آپ کو تبھی ملتی ہے. ویسے وہ آ رہی ہیں ٹائٹل جیت کر, آپ کے ملک میں آ رہے ہیں, تو آپ نے انہیں ریسیو نہیں کرنا. لیکن اگر یہی ٹیلنٹ باہر چلا جاتا ہے, اب باہر چلا گیا ہے, انٹرنیشنلی ان کی ریکگنیشن ہو رہی ہے, تو اس کے بعد آپ کہیں گے چلو اسی بہانے پاکستان کا نام تو آئے گا. پھر آپ لکھا دیں گے ساتھ میں پاکستانی نیاد یہ فٹ بالر ہیں, یا پاکستانی نیاد یہ سنوکر چیمپئن ہے جو کہ پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. زندہ اقوام کی جہاں پر مثالیں ہوتی ہیں, جو بہت سی علامات ہوتی ہیں, لیکن ان کا سب سے بڑا طرہ امتیاز یہ ہوتا ہے وہ اپنے محسنوں کو, اپنے ہیروز کو, ان کی قدر کرتے ہیں اور ان کو یاد رکھتے ہیں ہمیشہ. بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں.
ब्रेक के बाद बात करते हैं कि इस्लाम का जो 5वां अहम रुकन है हज, इस वक्त 25 लाख से ज़ायद लोग सऊदी अरब में मौजूद हैं और फ़रीज़ा हज की अदायगी में मसरूफ़ हैं। बहुत सारी दुआएं उन तमाम हाजियों के लिए जो कि इस वक्त मक्का मुकर्रमा में मौजूद हैं, फ़रीज़ा हज की अदायगी में है, कि वो खैर खैरियत से ये तमाम फ़राइज़ अदा कर सकें, क्योंकि इस्लाम का ये अहम रुकन है और हज के कुछ अपने भी बहुत फ़राइज़ हैं और बहुत से अमल हैं जिनसे इंसान को गुजरना पड़ता है। एक तो वैसे ही अगर उम्रा भी है तो वो मुशक्क़त का काम है, ऊपर से इस गर्मी में हज करना ये तो मज़ीद मुशक्क़त का काम है। और उसके बाद इसी वजह से तो अल्लाह ताला ने हज को इतना अफजल कहा है कि आप हज करने के बाद आपके तमाम गुनाह धुल जाते हैं, ऐसे है जैसे आप अपनी माँ के पेट से अभी निकले हो। बेशक हज की फजीलत क्या है, इसकी मकसदियत क्या है, इसका पैगाम क्या है और ये किन किन अफराद पर फ़र्ज़ होता है, इसी पर बात करने के लिए आज दो जय्यद उलमाए कराम हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले डॉक्टर मोहम्मद सारिम साहब मारूफ मजहबी स्कॉलर हैं, उनको हम खुशामदीद कहते हैं। बहुत शुक्रिया सारिम साहब आपके वक्त का। और उसके साथ साथ प्रोफेसर हफीज़ुल्लाह बलोच साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। हफीज़ुल्लाह बलोच साहब, आपको भी सर हम खुशामदीद कहते हैं अपने प्रोग्राम में। सबसे पहले तो सारिम साहब मैं आपसे आगाज़ करूँगा। सर 5वां अहम रुकन भी है ये हमारा, आप क्या कहते हैं कि हज की अहमियत कितनी है इस्लाम में और फजीलत क्या है इसकी, ज़रा पहले इस पर रोशनी डालिएगा। जितनी भी इबादत होती है ना, उसके अंदर जो बेसिक उसका फ़लसफ़ा और थीम होता है वही उसका नाम होता है। जैसे हम अल्लाह के करीब। सारिम साहब ज़रा आप प्लीज़ अपना माइक ठीक कर लें, माइक ज़रा ऊपर करके लगा लें, आपकी आवाज़ नहीं सही आ रही। हफीज़ुल्लाह बलोच साहब, सर यही सवाल मैं आपसे करूँगा कि हज का पैगाम, मकसदियत क्या है, इस्लाम में कितनी अहमियत है हज पर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। बहुत शुक्रिया आपने इस्लाम के इस 5वें और अहम तरीन मुमताज़ फरीज़ा पर बात करने का मौका दिया है। देखें, हज का माना ही अल्लाह के घर का कसद करना है। हज का नाम जो है वो हज है और हदीस कुरान मजीद में आता है कि वलिल्लाहि लन्नासि हिज्जुल बैत मन इस्तताअ इलैहि सबीला व मन कफर फइन्नल्लाह गनिय्युन अनिल आलमीन। कि हज उस बंदे पर फर्ज है कि जो आकिल है, बालिग है, मुसलमान है और साहिब इस्तिताअत है और उसके घर पहुंचने का जो रास्ते का ज़ादिरा है वो भी उसके पास है और जितने दिन उसने वहां रहना है उसका पीछे खर्चा भी अहल अयाल जो है वो उसको जो है वो बर्दाश्त करेंगे। और इस चीज़ की अगर ताकत है तो उसके ऊपर हज जो है वो फर्ज हो जाता है। और देखिए, कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह का घर बनाया और इस्माईल अलैहिस्सलाम ने मिल के बनाया, तो उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा, सूरह हज में आता है, वअज़्ज़िन फिन्नास बिलहज यातूका रिजालन वअला कुल्लि ज़ाहिरिन यातीना मिन कुल्लि फज्जिन अमीक। आपने कहा कि इब्राहीम, अब आप लोगों को इस घर की तरफ आने का आप उनको आवाज दें। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह के हुक्म पर वहाँ बिवादिन गैर ज़ी ज़रइन इंद बैतिकल मुहर्रम, जहाँ ना कोई बस्ती थी, ना कोई आबादी थी, ना कोई वहाँ इंटरनेट था, ना कोई ऐसा सिस्टम था कि कायनात के जर्रे जर्रे और कायनात के एक कोने में ये आवाज चली जाए। पर चूंकि अल्लाह का हुक्म था और इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानियों की ये बरकत थी कि जो ही उन्होंने लोगों को अल्लाह के घर की तरफ दावत दी, और कुरान ने ये कहा है कि यातीना मिन कुल्लि फज्जिन अमीक, वो हर तरह से आएंगे, पैदल आएंगे, चल कर आएंगे, सवारियों पर आएंगे और कायनात के कोने कोने से आएंगे। और फिर आगे अल्लाह ताला ने इसका सबसे बड़ा जो मकसद बयान किया, लियशहदू मनाफ़िअ लहुम, कि लोग आए और वो आकर देखें और फायदा उठाएं। अब आप सोचें कि इसका फायदा क्या है। सबसे पहला फायदा तो ये है कि अल्लाह के घर की ज़ियारत है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मस्जिद नबी की ज़ियारत है, शायर इस्लाम की ज़ियारत है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा पर जाना है और फिर अराकीन हज जो अदा करना है। देखिए, इस्लाम ये अब आखिरी महीना है इस्लामी एतबार से जुल्हज्जा का, और ये हुर्मत वाला महीना भी है। ये वाहिद महीना है कि जिसके अंदर तमाम इबादत जो है वो इन 10 दिनों में इकट्ठी हो जाती है। नफली रोजे भी जुल्हज्जा के पहले 10 दिनों के आ गए और अल्लाह ताला ने वल फज्र व लयालिन अश्र व शफ़ वल वतर, इन दिनों की कसमें खाई हैं। फजर के वक्त की कसम खाई है, 9 ज़ुल्हिज्जा की कसम खाई है, 10 ज़ुल्हिज्जा की कसम खाई है। इसमें रोजे भी आ गए, क़याम भी आ गए, सियाम भी आ गए, हज भी आ गया और अल्लाह के राह में ज़ाहिर खर्च करना और कुर्बानियों का जो अमल है ये सबसे ज्यादा बहुत बड़ा अजीम सदका है। लिहाजा इसके मकासद जो है, एक तो अल्लाह की रजा है और फिर इसके अंदर आप ये देखें कि किस कदर जो है कितना खूबसूरत तरीके से तमाम मुसलमानों को यकसानियत दी जाती है। चाहे कोई बादशाह है, चाहे गरीब है, चाहे फकीर है, चाहे अमीर है, चाहे कोई भी है,
وہ سارے اپنے شاہی لباس اتار کر ایک لباس کے ایک اندر لباس میں آ چادروں کے جاتی ہیں، اندر اور جو ہے یہی خطبہ حجت الوداع میں درس بھی دیا گیا تھا، کسی عربی کو عجمی پر، عجمی کو کسی عربی پر کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے۔ بہت اچھے طریقے سے بلوچ صاحب آپ نے جو ہے وہ حج کی فضیلت بیان کیا ہے۔ میں سالم صاحب آپ کی طرف آؤں گی، اب کچھ مسائل پر بات کر لیتے ہیں۔ کن لوگوں پر، صاحب استطاعت پر تو حج فرض کیا گیا ہے، ایسے کون سے لوگ ہیں، ایسے کون سے طبقات ہیں جن پر جو ہے وہ حج فرض کیا گیا ہے؟ ایسا کہ آپ کے رشتہ دار جو ہیں وہ غریب ہیں، جوان بیٹیاں ہیں، ان کی شادیاں ہونے والی ہیں، لیکن یہاں پر لوگ 2-2 3-3 حج اور عمرہ کرنے لگ جاتے ہیں کیونکہ صاحب استطاعت تو ہوتے ہیں، تو بیلنس کس طرح کیا جائے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حج چونکہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس کا مطلب ہی قصد کرنا ہے، یعنی زندگی میں ایک ہی دفعہ ہے، باقی جتنی عبادات ہیں وہ جب ہم اس کو کرتے ہیں تو اس کا جو مین تھیم ہوتا ہے وہ عبادت کا نام ہے۔ جیسے اللہ کے قریب ہوتے ہیں تو اس کا نام ہے نماز کر دیا، صلاۃ ہے، مال دیتے ہیں تو پاک ہوتا ہے تو اس لیے اس پاکیزگی کی وجہ سے اس کا نام جو ہے وہ زکوٰۃ ہو گیا، ہم برداشت کرتے ہیں تو اس کی برداشت کی وجہ سے اس کا نام صوم ہو گیا۔ یہ پوری زندگی میں ایک دفعہ کرنا فرض ہے، تو اس کے لیے پورا ایک ارادہ کرنا پڑتا ہے، پوری انٹینشنز ڈیولپ کرنی پڑتی ہیں، آپ نے کاروبار، گھر، سب کچھ دیکھنا، اس لیے صرف ایک دفعہ رکھا ہے، اور اس پوری عبادت کا نام حج اس لیے رکھا ہے، یعنی ارادہ۔ اب ایک دفعہ تو حج فرض ہو گیا، لیکن جو بار بار حج کرنا ہے، اس سے ہمیں کیا فوائد ملتے ہیں؟ اس سے پہلا فائدہ تو یہ ملتا ہے کہ یہ ایک ریفریشر کورس ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا ہوگا کہ بڑی بڑی کمپنیز ہوتی ہیں وہ ریفریشر کورس کرواتی ہیں، اور جب ریفریشر کورس کرتا ہے تو انسان اس کے ساتھ مل جاتا ہے، یعنی اس کی فلسفی کو سمجھتا ہے، اس کے مطابق چلنے کی کوشش کرتا ہے۔ اب ایک دفعہ حج کرنے کے بعد جب دوسری دفعہ جا رہا ہے، کیا ان پیسوں کو ہم ان چیزوں میں خرچ کر دیں کہ جو غربا کی مدد ہے، بچوں کی شادی ہے، کاروبار ہے، دیگر جو معاملات ہیں؟ تو جس وقت ہم وہاں پہ حج کے لیے جاتے ہیں نا بار بار، تو اس میں ہمارا جو سب سے مین چیز ہمیں حاصل ہوتی ہے نا، وہ ہے حب مال میں کمی واقع ہوتی ہے، لیکن وہ اس وقت واقع ہوتی ہے کہ جب ہم اس کی اصل اسپرٹ سے اس کو کرتے ہیں۔ تو جب ہم کچھ پیسے خرچ کر کے وہاں چلے جاتے ہیں تو اس کے بعد واپس آنے کے بعد ہمارا جو پورا سال جو ہے وہ 11 مہینے وہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا بڑھ جاتا ہے، اس کی نسبت سے جس وقت اگر ہم نہیں جاتے، بار بار جاتے، اگر مطلب ہمارے پاس استطاعت ہو اور ہم نہیں جا رہے، تو ہمارا مال جمع کرنے کی حرص بڑھتی جاتی ہے، اور بار بار وہاں پہ جانے سے ہمیں ایک مرکز کا احساس ہوتا ہے، ہمیں وہاں پہ سفید لباس اور وہ ایک قیامت خیز مناظر ہوتے ہیں، اللہ کے حضور لبیک اللہم لبیک کا ترانہ ہوتا ہے، تو اس سے ہماری مقصدیت ہمارے اندر اجاگر ہوتی ہے۔ جب مقصدیت اجاگر ہوگی تو پھر ہمارے اندر مال کی محبت میں کمی ہوگی، اگر وہ کمی ہوگی تو پھر ہم آگے خرچ کر سکیں گے۔ یہی وجہ ہے کہ جو اکثر لوگ حج کے اوپر نہیں جانے والے ہوتے تو وہ ان کا خرچ کرنے کا جو ہے نا وہ پہلو وہ بالکل کم ہوا ہوتا ہے، اپنی بہت ساری ضروریات پہ انسان خرچ کر رہا ہے۔ جو بار بار حج کرنے والے لوگ ہیں، اگر آپ ان کو کمپیریزن کر کے دیکھیں تو ان کا عام روٹین میں خرچ کرنے کا پہلو زیادہ ہوتا ہے، اور اس سے بہت سارے اور بھی اس طرح کے فوائد بالکل بہت اچھے طریقے سے بیان کیا بلوچ صاحب۔ سر، جہاں پر بے شمار حج کرنے کے اس کی مقصدیت ہیں، فوائد ہیں، سر اگر میں آپ سے پوچھوں کہ بنیادی حج کرنے کا پیغام اس کا کیا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ یہ جو اجتماعیت وہاں پہ اکٹھی ہوتی ہے، ایک یونیفارمٹی ہمیں نظر آتی ہے، اس کا بنیادی سر اس سے ہمیں لیسن کیا ملتا ہے، پیغام کیا ملتا ہے؟ دیکھیں، سب سے بڑا اس کا مقصد وہی ہے کہ اللہ کی توحید اور اس کا ترانہ اور یکسانیت اور سارے مسلمانوں کا ایک ہونا ہے، اجتماعیت نظر آتی ہے۔ اب دیکھیں، پچھلے دنوں ساؤتھ افریقہ میں ایک بہت بڑا پادری جس کے 1 لاکھ جو ہے وہ لوگ تھے، جس کو وہ تبلیغ کرتا تھا، وہ مسلمان ہوتا ہے اپنے تمام لوگوں کے ساتھ۔ اب وہ پہلی مرتبہ حج کے اوپر آتا ہے تو وہ وہاں آتے ہی سعودی عرب کی سرزمین پر قدم رکھتے ہی وہ سجدہ کر کے خشوع و خضوع سے رونا شروع کر دیتا ہے، کیونکہ جو یکسانیت حج دیتی ہے اور جو انفرادیت حج دیتی ہے، اور پھر آپ دیکھیں کہ تمام مسلمان اکٹھے ہو جاتے ہیں، کوئی عرب سے ہے، کوئی عجم سے ہے، کوئی کالا ہے، کوئی گورا ہے، کوئی سرخ ہے، کوئی سفید ہے، کوئی امیر ہے، کوئی غریب ہے، کسی کے اندر جو ہے وہ کوئی فرق نہیں ہوتا، اور ایک حساب میں تمام بادشاہ اور تمام عمراء اور غربا جو ہے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اور اللہ کی وحدانیت کے ترانے گاتے ہیں۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب ما من ملبن یلبی الا لبا، جب بندہ اللہ کی تکبیرات کے ترانے گاتا ہے اور جتنی اونچی آواز سے وہ گاتا ہے، حدیث میں آتا ہے کہ وہ جہاں جہاں تک اس کی آواز جاتی ہے، چاہے ریت کے ذرات تک، سنگریزوں تک، لکڑی پتھر تک، بیمارات پر، اینٹوں پتھروں پر جاتی ہے، یہ سب قیامت والے دن اس بندے کی توحید کی تبلیغ جو ہے وہ وہاں پر آ کر جو ہے سفارش کریں گے اور تبلیغ کی گواہی دیں گے کہ یا اللہ اس نے تیری توحید کے ترانے گائے تھے۔ اور حدیث میں آتا ہے کہ اس دن سب سے زیادہ عرفہ کا یہ دن ہے، یہ آج عرفہ کا دن ہے سعودی عرب والوں حاجیوں کے لیے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حجاج کے لیے سب سے بڑا دن یہ ہے
الحج عرفہ، آج کا دن ہی عرفہ اصل میں حج ہے، الحج عرفہ، عرفہ کا دن ہی اصل میں حج ہے۔ اور یہاں حدیث میں آتا ہے کہ سب سے زیادہ اللہ تعالیٰ اس دن لوگوں کو جہنم سے آزاد کرتے ہیں، اور جب لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اتنا خوش ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ فرشتوں کو کہتا ہے کہ دیکھو یہ ہے میرے بندے، یہ ہے تابع دار۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا پیغام جو ہے عالم اسلام کے لیے وہ یہ ہے کہ یکسانیت ہے، دلوں کو جوڑنا ہے، محبت ہے، الفت ہے، فرقے ختم ہو جاتے ہیں اور ہم ایک جو ہے وہ یونیورسل نیشن کے طور پر جو ہے وہ سامنے آتے ہیں۔ یہ اتفاق و اتحاد اور یہ برکات جو ہے وہ حج کے ساتھ ہیں، اور اسلام کبھی ہمیں حج کی صورت میں جوڑ دیتا ہے، کبھی اب آپ پھر مزے کی بات دیکھیں کہ حج صرف وہاں خاص مقامات پر ہوگا، کوئی حج افریقہ میں نہیں ہو سکتا، کوئی پاکستان میں، کوئی انڈیا میں یا ادھر ادھر نہیں ہو سکتا، انہی شاعر پر ہو سکتا ہے جو شاعر جو ہے اللہ نے کہا وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، یہ اللہ کے شاعر ہیں، مینا ہے، عرفات ہے، صفا ہے، مروہ ہے، حجر اسود ہے، مقام ابراہیم ہے، یہ سارے اللہ کے شاعر ہیں، اور یہ جو ان شاعر پر جاتا ہے فرمایا إِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ، اس سے اللہ کا تقوی حاصل ہوتا ہے۔ تو یقیناً جتنی للہیت اس کے ساتھ آتی ہے، جیسے شیخ صاحب نے کہا اور آپ نے ایک سوال کیا، میں ایک لائن ایڈ کرنا چاہوں گا، بالکل گھروں میں بیٹیاں بیٹھی ہیں، شادی کے قابل ہیں، یہ سب اپنی جگہ پر فرائض ہیں، مگر یاد رکھیں حدیث میں آتا ہے کہ جس بندے کے پاس استطاعت ہے اور وہ تو اس کو حج کرنا بھی چاہیے ہے، جسم کو بھی پاک کرتا ہے، مال کو بھی۔ بالکل ٹھیک ہے بلوچ صاحب، میں سالم صاحب آپ کی طرف آؤں گی، ٹھیک ہے بلوچ صاحب میں سالم صاحب آپ کی طرف آؤں گی۔ یہ بتائیے کہ حج سے پہلے آپ نے جیسے بولا کہ پورا ایک آپ کو مائنڈ سیٹ کرنا پڑتا ہے، حج سے پہلے کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ہمیں کرنی چاہیے ہیں؟ رشتہ داروں سے اکثر لوگ جاتے ہیں جو ناراض ہوتے ہیں ان کو منانے کے لیے، پھر اس کے بعد اور بہت سے کون سے ایسے فرائض ہیں جو کہ حج سے پہلے، سفر سے نکلنے سے پہلے ہمیں پورے کرنے چاہیے ہیں؟ اچھا، پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم نے عام طور پہ سمجھ لیا کہ حقوق العباد کی معافی کے لیے دو ہی موقع ہیں، ایک جنازے کے موقع پہ معافی طلب کی جاتی ہے کہ اس کو معاف کر دیں، اور ایک حج کے موقع سے پہلے ہم کرتے ہیں۔ اسلام نے یہ نہیں رکھا، اسلام نے رکھا کہ ایک تو مستقل مزاجی سے آپ اپنے حقوق العباد کا صحیح طور پہ ادا کریں، ٹھیک، کیونکہ یہ نہایت ضروری ہے۔ تو اس وجہ سے پھر ایک انسان جا رہا ہوتا ہے، اور پچھلے سفر چونکہ بڑے مشکل والے ہوتے تھے، تو اس وجہ سے جب جانے سے پہلے لوگ جو ہیں وہ یہ سارے کام کر لیتے کہ نہ جانے واپسی کی کیا کیفیت ہوگی۔ تو اب یہ ایک اسی طرح جو ہے یہ نارمز ڈیولپ ہو گئے ہیں، اور نارمز ڈیولپ ہونے کی وجہ سے پھر ہم اس کو یوں ہی کرتے چلے آ رہے ہیں، ورنہ ویسے حج کے حوالے سے صرف ارادہ اصل ضروری ہے، آپ کا مال آپ کے پاس موجود ہو، پیچھے گھر والوں کو کوئی مشقت نہ ہو۔ اچھا، مال کے حوالے سے یہ بتا دیں کہ ادھار مانگ کے بھی اکثر لوگ چلے جاتے ہیں، مال کا پاک ہونا کتنا ضروری ہے؟ جی، مال کا پاک ہونا تو اصل ہے عبادات کے لیے، کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ پاک ہے اور صرف پاک ہی کو قبول کرتا ہے۔ اچھا، یہ ادھار کے حوالے سے بہت اہم سوال ہے۔ اگر ایسا انسان جس کے اوپر ادھار ہو اور وہ ادا کر رہا ہو تو اس کو چاہیے کہ پہلے اپنا ادھار ادا کرے، لیکن اگر وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری اور جائیداد ہے اور میرے پاس لیکوڈ کم ہے، جیسے بزنس ٹرمینالوجی میں لیکوڈ ہوتی ہے، وہ کم ہے، اور وہ سمجھتا ہے کہ میں پھر بعد میں ادا کر دوں گا اور یہ بزنس چل رہا ہے، تو اس میں ایسے حرج والی بات نہیں، جیسے باقی انسان اپنی ضروریات پوری کر رہا ہے۔ گھر والوں کے حوالے سے ان کی ضروریات کو پورا کر کے، اور جو بچے ہیں ان کے جو رشتہ دار جو اس کے اوپر ابلیگیشنز ہیں وہ ساری کی ساری پوری کرنے کے بعد وہاں سے نکلے، اور پھر جس وقت وہاں پہ چلا جائے۔ اب یہ ایک پورا سفر ہے، ایک طویل سفر کے اندر انسان کو میڈیٹیشن کرنے کا پورا موقع ملتا ہے، انسان سوچتا ہے، اور جتنی انسان میں جو تبدیلی واقع ہوتی ہے نا، وہ انقلاب کہتے ہیں، قلب یہ کہتے ہیں بالکل چینج ہو جانا۔ دل چونکہ بار بار ارادہ تبدیل کرتا ہے، اسی لیے دل کو بھی قلب کہتے ہیں، تو انقلاب کو بھی انقلاب اسی لیے کہتے ہیں، اور اس کے لیے تنہائی میں سوچنا انسان کو ضروری ہوتا ہے، تو وہ ایک انسان کو بڑے طویل عرصہ تنہائی کا مل جاتا ہے، کئی دن مل جاتے ہیں وہاں پہ تصورات، اور اس سے انسان تبدیل ہوتا ہے، اور جب ایک دفعہ تبدیل ہو جائے نا تو پھر انسان ہر چیز جو ہے وہ اللہ کے راستے کے لیے خاص کر لیتا ہے۔ بالکل صحیح فرمایا بلوچ صاحب۔ سر، آپ سے میرا یہ سوال ہے کہ ایک ایسا شخص جو حج کرنے سے جا رہا ہے، صاحب استطاعت ہے، اپنے ملازمین کو تنخواہیں اس نے نہیں دیں، اپنے بہن بھائیوں کے یا بیوی بچوں کے جو حقوق ہیں وہ اس طریقے سے ادا نہیں کر پا رہا، مطلب جو دنیاوی معاملات میں، لین دین کے معاملات میں وہ کچھ اس کے معاملات ٹھیک نہیں ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ حج پہ جا رہا ہے، تو سر اس پہ ذرا اس پہلو پر روشنی ڈالیے گا، کیا ایسے لوگوں کو بھی حج کرنا چاہیے کہ پہلے اپنے جو حقوق العباد اگر کہیں نہ کہیں سے ڈسٹرب ہو رہے ہیں ان کے جانے سے، تو وہ حج وہاں پر ان کے لیے جائز ہوگا؟ اللہ کی بارگاہ میں کتنا وہ قابل قبول ہوگا اگر ایسے معاملات میں وہ شخص ملوث ہے؟ دیکھیں، بات یہ ہے کہ حج سے بڑا فریضہ نماز ہے، اور نماز سے بھی بڑا فریضہ اللہ کی ذات پر توحید ہے، اور نظریہ خالص جو ہے اللہ کی ذات پر رکھنا ہے۔
اور حج سے بڑا فریضہ زکوٰۃ بھی ہے اور روزہ بھی ہے. تو یہ جو معاملات حقوق العباد کے ہیں یہ تو ویسے ہی اسے ہمیشہ صاف رکھنے چاہیے. یہ حج کے ساتھ نہیں ہے ضروری کہ حج کرنے جا رہا ہو تو پھر وہ تنخواہیں بھی ہر حال میں دے یا وہ باقی معاملات بھی گھر والوں کے ساتھ ٹھیک کرے. یہ تو ویسے ہی ضروری ہے, اسے کرنا ہے, اور حقوق العباد کی معافی ہی نہیں ہے. چاہے وہ حج کرے, چاہے وہ نماز پڑھے, چاہے وہ زکوٰۃ دے, چاہے وہ روزہ رکھے, حقوق العباد کا معاملہ صاف رکھنا, کلیئر رکھنا تو یہ اس پر ویسے ہی ضروری ہے. مگر یہ ہے کہ حج پر جاتے ہوئے یقیناً وہ چونکہ یہ ایسا اہم ترین فریضہ ہے جو زندگی میں ایک بار فرض ہے, وہ ہر روز نماز کی طرح 5 مرتبہ فرض نہیں ہے, سال میں ایک دفعہ زکوٰۃ جو ہے وہ صاحب نصاب کی طرح فرض نہیں ہے, ایک دفعہ فرض ہے. تو لہٰذا اہتماماً جو ہے اسے یہ سارے معاملات بہتر کر کے جانا چاہیے. اور اس کے باوجود اگر کوئی بندہ پھر بھی عادی ہے تو ہو سکتا ہے وہ وہاں جا رہا ہے, اسے وہاں کوئی نرمی آ جائے, وہاں اس کا دل نرم ہو جائے اور اس کے دل میں جو ہے وہ چینج آ جائے, انقلاب آ جائے اور وہ تبدیل ہو کر معافی تلافی کروا کے, اور حدیث میں آتا ہے فلم حج ولم یرفث ولم یفسق رجع کیوم ولدت امہ. فرمایا کہ وہ بندہ کہ جس نے حج کیا اور حج کے دوران کوئی فسق و فجور گناہوں کے کام نہیں کیے تو وہ جو ہے واپس جب پلٹتا ہے تو دوسری روایت میں آتا ہے کہ راجع کیوم ولدت امہ, تو وہ ایسے واپس آتا ہے کہ جیسے بچہ ماں کے پیٹ سے پاک صاف پیدا ہوتا ہے, یہ بھی گناہوں سے پاک صاف ہو کر آتا ہے. تو یقیناً حقوق العباد تو ویسے روٹین میں جو ہے بندے کو صاف رکھنے چاہیے, اور حج پر جاتے ہوئے اور بہتر کر کے جانا چاہیے. باقی حج کا فریضہ اس پر اپنی جگہ پر ہے, جو صاحب نصاب ہے وہ بالکل اسے ادا کرنا چاہیے, اور باقی حقوق ادا کرنا چاہیے. بالکل ٹھیک ہے بلوچ صاحب, میں سالم صاحب آپ کی طرف آؤں گی. اکثر ہم نے دیکھا ہے کہ لوگ عمرہ پہ جاتے ہیں یا حج پر جاتے ہیں, آپ حج ہے تو سیلفیز لیتے ہیں, ویڈیوز بناتے ہیں اللہ تعالیٰ کے گھر کے ساتھ, فون پہ فوکس زیادہ ہوتا ہے, مطلب ڈسٹریکٹ ہو رہے ہوتے ہیں. وہ عبادات میں ٹائم دینے کے بجائے وہ مختلف قسم کی ریلز اور ویڈیوز اور ٹک ٹاک پر اپلوڈ ہو رہی ہیں. تو یہ خشوع و خضوع جو عبادت کا ہے اس سے وہ متاثر نہیں ہوتا. یہ جائز بھی ہے. جی میں عرض کرتا ہوں کہ اصلاً جو ہے وہ اپنی عبادت جو ہے وہ پوشیدہ رکھ کے کرنی چاہیے. اسی لیے کہا بھی گیا ہے کہ وہ بندہ قیامت کے دن اللہ کے عرش کا حقدار, کے سائے کا حقدار ہو جائے گا کہ جو دائیں ہاتھ سے خرچ کرتا ہے اس کے بائیں ہاتھ کو پتہ نہیں لگتا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انسان کی یہ جو عبادات ہیں وہ پوشیدہ ہونی چاہیے. اب بعض اوقات انسان اس طرح ہوتا ہے کہ انسان کچھ یادگار محفوظ کرنا چاہتا ہے, تو اگر اس اعتبار سے کوئی ایک آدھ انسان اپنی محفوظ کرنے کے لیے, تحفیظ کرنے کے لیے وہ کوئی رکھ لیتا ہے کوئی ایک آدھ تصویر, تو ایک الگ بات ہے. لیکن اسپیشل بنانا کہ میں دعا مانگ رہا ہوں اور میری تصویر کھینچی جائے اور اس کی سیلفیاں اس طرح متواتر اسی کام کے اندر ہی, آپ نے بجا فرمایا, لیکن ایک وہ صحیح کر رہا ہے, ایک وہ طواف کر رہا ہے, ایک عمل میں ہے, اس دوران نہیں, بالکل بھی درست نہیں ہے اس دوران, کیونکہ وہ عمل جو ہے وہ خالص اللہ کے ساتھ ایک تعلق ہے. جیسے یہاں تک بھی عرب علماء کہتے ہیں کہ جس وقت آپ طواف کر رہے ہیں تو طواف کے ہر چکر کی الگ دعا نہیں ہے. اگر آپ الگ دعا, جیسے ہم یہاں سے جاتے ہیں کتابیں کھول کے پڑھتے رہتے ہیں, تو دعا کا تعلق اللہ تعالیٰ کے ساتھ ہے, وہ آپ کی ہر زبان کو سمجھتا ہے. جس بھی مرضی زبان میں آپ مانگ رہے ہیں, آپ نے بہت ساری دعائیں ہیں جو لوگوں کو کہتے ہیں مانگے, آج آپ کا موقع, آپ مانگیے, اپنے الفاظ میں مانگیے, اللہ تعالیٰ تو سن رہے ہیں. لیکن آپ کی جو پوری کی پوری انٹینشنز ہیں نا وہ ڈیورٹ ہو جاتی ہیں آپ جب کتاب کے اوپر دیکھ رہے ہوتے ہیں. اس کا مطلب کتاب سے دیکھ کے دعا نہیں پڑھنی, خود مانگنی ہے. تو پھر سیلفی کے دوران ان عام کاموں کے اندر اگر آپ ملوث رہیں گے تو پھر تو آپ کی عبادت نہیں وہ اس طرح رہ سکتی, جو دل سے نکلے گی وہی قبول ہوگی نا. اچھا یہ بتائیے, میں چونکہ وقت بڑا شارٹ ہے, کوئکلی کہ کن باتوں کا خیال رکھنا چاہیے حج کے دوران؟ یہ تو نارمل بات ہے نا, غیبت نہیں کرنی, جھوٹ نہیں بولنا ہے, دوسرے مسلمان بھائی کا خیال رکھنا. یہ اس کے علاوہ اگر ڈیپ جائے کون سی ایسی چیزیں ہیں, کون سی ایسی مشکلات ہیں, یا دوسرے بھائی کے ساتھ بھی کن چیزوں کا ہمیں خیال رکھنا چاہیے؟ جس وقت حج کے احکامات اللہ تعالیٰ نے سورۃ البقرہ میں ذکر کیے تو اس کے اندر 2-3 باتیں ذکر کی. اس میں ایک پہلو بہت اہم ہے, وہ ہے ولا جدال فی الحج, حج میں جھگڑا نہیں ہے. مجھے اللہ تعالیٰ نے جب سعادت عطا فرمائی 2011 میں, تو مجھے نا اس آیت کا یہ حصہ سمجھ نہیں آ رہا. لیکن جس وقت میں وہاں سے باہر نکلا ہوں جدہ ایئرپورٹ سے, تو وہاں پہ میرے ساتھ جو دوست تھے نا, تو ان کو کسی نے دھکا دے دیا اور وہ نیچے گر گئے. اب انسان ہے, انسان کو اچانک ایگریشن آ جاتا ہے کہ ایک بندے نے کوئی غلطی نہیں کی, آپ نے اس کو کیوں اس طرح ڈیگریڈ کر دیا ہے, آپ نے گرا دیا ہے, اتنے لوگ دیکھ رہے ہیں. اسی لمحے وہ آیت یاد آئی کہ ولا جدال فی الحج, کیونکہ لینگویج بیریئر ہے بہت بڑا آپ کا رش ہے, آپ کی وجہ سے کسی کو دھکا لگ سکتا ہے, مشقت والا کام ہے. اب اتنی پوری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں, اب وہاں پہ ایک دوسرے کی سمجھ نہیں ہے, اشارے سے بات کو سمجھانے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن یہ بھی بات پوری نہیں سمجھا, تو لڑائی ممکن ہو سکتی ہے. تو بیسک جو چیز ہے وہ سکھائی گئی کہ آپ نے جھگڑا نہیں کرنا, اپنے اندر ضبط پیدا کرنا ہے. دوسری چیز وہ خطبہ حجۃ الوداع ہے کہ اگر ہم اس کو دیکھیں نا, اس میں سارا پیغام حج کا دے دیا, پورے اسلام کا پیغام دے دیا. اگر اس کو ہم تھوڑا سا سمجھ لیں
تو اس سے بہت فائدہ. اس میں حقوق العباد کا بھی ذکر کر دیا کہ ایک دوسرے کے مال حرام ہے, ایک دوسرے کا خون حرام ہے, وہ جیسے ابھی آپ پہلے بات کر رہے تھے, تو اس حوالے سے ابتدائی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طرح کی فرمایا جس طرح آج کے دن کی حرمت ہے بالکل ایسے یہ بھی حرمت ہے. اسی طرح فرمایا کہ یہ جو جاہلیت ہے ساری اس کی رسمیں میرے پاؤں کے نیچے. پاؤں کے نیچے بہت سخت لفظ ہیں, مطلب ایک بندہ کہتا ہے کہ یہ ختم ہے, یہ بالکل کالا دم ہے, لیکن اب یہ لفظ کہنا کہ میرے پاؤں کی ٹھوکر پہ, یہ ایگریسونیس شو کر رہا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں تحت قدم ہے, میرے پاؤں کے نیچے ہیں, یعنی میں ان کو بالکل کچھ نہیں سمجھتا اس قسم کی چیزوں کا. پھر اس کے بعد باقی چیزیں عبادات اور باقی چیزوں کا. بہت آپ نے سر یہ کہا ہے, لیکن بلوچ صاحب سر ہم نے جس طرح آپ نے حج کی مقصدیت, حج کا پیغام کے بارے میں بات کی کہ بنیادی مقصد یہی ہے, کسی کالے کو گورے, کسی گورے کو کالے پر, عربی کو اجمی پر فوقیت نہیں ہے, اللہ کے نزدیک تقوی ہی مطلوب ہے. اور ایک آپ نے کہا یکسانیت ہوتی ہے, ایک جیسا لباس ہوتا ہے, ایک ہی زبان ہوتی ہے, ایک جیسے کلمات ہوتے ہیں. لیکن سر اس سب کے باوجود آخر پھر ہم کیوں اتنے فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں, مسالک میں بٹے ہوئے ہیں؟ پاکستان کی بات کریں, فرقہ واریت کا آپ کو معلوم ہے اپنی انتہا پر ہے. تو سر یہ تو ایک قسم کے ہم اس پیغام کی نفی نہیں کرتے کہ جو کچھ ہمارے یہاں پہ ہمیں چیزیں دیکھنے کو مل رہی ہیں. یہ بالکل بات درست ہے. دیکھیں نا, حج پر اب جو لوگ گئے ہیں تو سارے توحید کے ترانے جو ہے وہ گا رہے ہیں, اور توحید کو جو ہے وہ کلمات کو, تکبیرات کو جو ہے وہ بلند کر رہے ہیں, تلبیہ کہہ رہے ہیں. فرقہ بازی سے ختم کرنے کے لیے یہ حج ہے. دیکھیں نا, وہاں ایک ہی مصلی ہے, ایک امام ہے, اسی کے پیچھے لوگ نمازیں پڑھتے ہیں, تراویح پڑھتے ہیں, ایک ہی وقت پورے ملک میں اذانیں ہو رہی ہیں, سارا کچھ ہو رہا ہے. اس کے باوجود بدقسمتی دیکھیں کہ وہاں عرفات میں نمازیں قصر کرنا ہوتی ہیں, اور جو ہمارے بر صغیر سے لوگ جب ادھر ادھر سے جاتے ہیں تفرقہ بازی کا مارے ہوئے, وہ وہاں جا کر بھی قصر نہیں کرتے. آپ اندازہ کریں گے تفرقہ بازی کا یہ اتنا اثر ہے اور زہر اتنا ہمارے اندر انکلکیٹ کر گیا ہے کہ وہ وہاں قصر پڑھنے کا حکم ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر اور عصر کی نمازیں جمع کی ہیں, اور یہ لوگ وہاں جا کر قصر بھی نہیں کرتے اور اس امام کے پیچھے بھی نماز نہیں پڑھتے. تو اس تفرقہ بازی سے بچانے کے لیے بھی یہ سارا کچھ کیا گیا تھا. ہمارے اندر تفرقہ بازی کی وجہ سب سے بڑی یہ ہے کہ ہم قرآن و سنت کو نہیں جو ہے وہ فالو کر رہے ہوتے. ہم اپنے امام, اپنے مولوی صاحب, ہم اپنے محدث, اپنے خطیب, ہم اس کو جو ہے وہ پریویلیج دیتے ہیں, اس کی باتوں کو ہم بڑا سمجھتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ سب سے بڑا اللہ سے ڈرنے کا یہ موقع ہوتا ہے, اللہ سے خوف کرنے کا موقع ہوتا ہے, اور مسلمانوں کے ساتھ اجتماعیت کا یہ سب سے بڑا موقع ہوتا ہے کہ ہم واعتصموا بحبل اللہ جمیعا, اللہ کی رسی کو پکڑیں جو قرآن اور سنت کہے. دیکھیں جب قرآن اور سنت جو ہمارے اوپر آ گئی تو صحابہ کا عمل اور جو ہے وہ بطور تشریح ہمارے سامنے موجود ہے, تابعین کا عمل بطور تشریح ہمارے سامنے موجود ہے. تو جب ہم قرآن و سنت کی ہر آیت کو اس انداز سے سمجھیں گے جس انداز سے صحابہ نے سمجھا, خود رسول اللہ نے اس پر عمل کیا, صحابہ نے عمل کیا, تابعین نے عمل کیا, تو پھر تفرقے ختم ہو جائیں گے. ہم کیونکہ اس کے بعد 200 سال, 400 سال, 800 سال, 1000 سال کے بعد جو ہے اپنے اپنے لوگوں کو جو ہے وہ علماء کو, بالکل علماء کی عزت احترام اپنی جگہ پر ہے, اور خدا را جو عالم جس کی تشریح قرآن و سنت کے خلاف ہو اس کی تشریح مانیں گے. بالکل سر, بالکل بجا فرمایا, بجا فرمایا. سر ٹائم کم ہے, 30 سیکنڈ میں کائنڈلی آخری کومنٹ دے کے ہمیں کلوزنگ کی جانب جانا. یہ پورا ایک ایسا اتنا بڑا ایونٹ ہے, یہ ایک ریفریشر کورس ہے, اور اس کو اس کی اسپرٹ کے ساتھ کریں گے تو پھر واپس آ کے بھی تبدیلی ہوگی, ورنہ واپس آ کے بھی اسی طرح ہم تلخ رہیں گے, اپنی شستگی چھوڑ دیں گے, کاروبار میں سود اسی طرح چلتا رہے گا. اگر ہم نے وہاں سے کچھ سیکھا نا, تو سیکھنا ضروری ہے. اس کے لیے پوری اسپرٹ کے ساتھ سوچیں کہ ایک دن ہم نے اللہ کے حضور جواب دینا ہے, اور اس کی چونکہ پریکٹس ممکن نہیں تھی اور پریکٹس کے بغیر کوئی چیز سمجھ نہیں آتی, تو اس کی ایک تھوڑی سی جھلک دکھانے کے لیے ہمیں وہاں بلایا جاتا ہے. ایک دفعہ دیکھ لو کہ اسی طرح اکٹھے ہونا ہے اور اسی طرح جواب دینا ہے. اکاؤنٹیبلٹی کا تصور پیدا. بڑا اچھا آپ نے پیغام دیا, بہت شکریہ سالم صاحب آپ کا, اور بلوچ صاحب آپ دونوں کا بہت شکریہ. یقیناً حج کا پیغام ہے کہ ہم اپنے آپ کو ان فرقوں سے بالا تر ہو کر ایک امت بن کر سوچیں, اور اسی کے اندر ہی اسلام کا پیغام پوشیدہ ہے. ہمیں اجازت دیجیے, انشاءاللہ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.